अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। मैं हूं बैदुल्ला सिद्दीकी। नाज़रीन, न्यूज़ रूम के आगाज़ में आवाम को एक बार फिर ख़बरदार करेंगे कि वो तैयार हो जाएं, होशियार हो जाएं, क्योंकि बिजली की कीमतों में एक बार फिर इजाफे का इम्कान है। जबकि दूसरी जानिब ख़राब मईशत को संभाला देने के लिए निगरान हुकूमत ने एक नया मुआशी प्लान बना लिया है, जिसके लिए निगरान वज़ीर ख़ज़ाना ने तजावीज़ मुरतब कर ली हैं। वो तजावीज़ क्या हैं, इस नए प्लान में आवाम के लिए रिलीफ है भी या नहीं, ये भी आपको बताएंगे। जबकि माशी इस्तेहकाम के लिए इंतखाबात भी नागुज़ीर समझे जाते हैं और मुल्क में आइंदा आम इंतखाबात से मुतालिक भी अहम पेशरफ्त सामने आ रही है। बिल्कुल ऐसी इब्तदाई हल्का बंदियों पर काम आखिरी मराहिल में दाखिल हो गया, यानी इलेक्शन जनवरी के आखिरी हफ्ते में कराने के लिए ये पहला कदम समझा जा रहा है। इस हवाले से क्या अपडेट्स हैं, इस पर भी बात होगी। लंदन का रुख करेंगे, जो आजकल नून लीग की सियासत का मरकज बना हुआ है। वहां हो क्या रहा है, ये भी जानने की कोशिश करेंगे। मरियम नवाज शहबाज शरीफ वतन वापस आ गए हैं और कायद नून लीग के इस्तकबाल की तैयारियां हो रही हैं। कुछ दीगर मामलात भी देखे जा रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के नए नारे फिर एहतसाब पर भी बात होगी और कुछ पार्टी रहनुमा क़यादत से नाराज हैं, वो क्या कह रहे हैं और उनको जवाब क्या दिया जा रहा है। ये सब और बहुत कुछ आज के न्यूज़ रूम का हिस्सा होगा। लेकिन सबसे पहले बिजली की कीमत में इजाफा होने जा रहा है, तो अवामी मसला हम सबसे पहले न्यूज़ रूम में डिस्कस करेंगे। और बिजली की कीमतों में एक बार फिर ₹1.82 फी यूनिट इजाफे का इम्कान बताया जा रहा है। कीमत में इजाफे की दरख्वास्त पर नेपरा में समाअत हो चुकी है, समाअत मुकम्मल हो गई है और चेयरमैन नेपरा की सरबराही में नेपरा अथॉरिटी इस दरख्वास्त पर समाअत कर चुकी है। बिजली की कीमतों में इजाफे की दरख्वास्त माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में की गई है। अब ये इजाफा होता है नहीं होता, इसका अप्रूवल दे दिया गया है नहीं दिया गया, या इसमें कितना इजाफा जो है वो अप्रूव किया गया है, इसका हमें इंतज़ार है। लेकिन ये तो पता है कि इजाफा होगा ही होगा। ऐसा तो नहीं होगा कि वो बोलेंगे ₹1.82 नहीं बढ़ाते, जाओ जो करना है कर लो। काश ऐसा हो जाए। IPP's मुआहदे की बात करते हैं। मुल्क और अवाम का नुकसान हुआ है। सेनेट की काबीना कमेटी के इजलास में अरकान फट पड़े हैं। अरकान ने बिजली के भारी बिलों को नेपरा को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। कहा कि नेपरा सारिफीन की बजाय EPP's का तहफ़्फ़ुज़ करना है। चेयरमैन नेपरा बिजली के टैरिफ और IPP's का दिफा कर रहे हैं। अरकान ने बिजली पैदा करने वाली निजी कंपनीज पर भी कुछ सवालात उठा दिए हैं। तो सेनेट की काबीना कमेटी के इजलास में अरकान जो हैं वो इस पर फट पड़े हैं और इसी हवाले से गुफ्तगू हो रही थी। बिजली पैदा करने वाली जो निजी कंपनीज थी उन पर भी अरकान ने बहुत से सवालात उठा दिए हैं। यकीनी तौर पर बिजली के बिलों से हर कोई सताया हुआ है, हर कोई तंग है। तो ऐसे में जो कमेटीज़ हैं सेनेट की, वहाँ पर इस मामले को सुना गया है और थोड़ा बहुत जो अरकान भी गुस्से में थे वो भी फटे हैं। उन्होंने भी कुछ सवालात के ज़रिए मामले को समझने की कोशिश की है। लेकिन मईशत का हाल बुरा है और हमेशा एक जुमला सुनने में आता है कि पाकिस्तान नाजुक दौर से गुजर रहा है। तो ये इस दौर का खात्मा कब होगा, इसके लिए कहा जा रहा है कि निगरान हुकूमत ने एक नया माशी प्लान बना लिया है, जिसके लिए निगरान वज़ीर ख़ज़ाना डॉक्टर शमशाद अख्तर ने तजावीज़ भी मुरतब कर ली हैं, जिसके मुताबिक टैक्स में इजाफा, अखराजात में कमी, तवानाई के शोबे में बेहतरी और निजकारी पर तवज्जो दी जाएगी। 3200 अरब हजम के बराबर अखराजात में कटौती की तजवीज़ है, जबकि 1300 अरब के मसावी टैक्स मराहत को भी ख़त्म किया जाएगा। काबिल इंतकाल असासाजात पर दौलत टैक्स लगाया जाएगा। टैक्स महसूलात को 13,000 अरब पर ले जाया जाएगा, 13,000 अरब रुपए, और निजकारी की सूरत में 460 अरब का मुनाफा भी एक्सपेक्टेड है। जबकि गैर ज़रूरी वजारतें ख़त्म करके 330 अरब की बचत का भी इम्कान जाहिर किया जा रहा है। जी हाँ, हुकूमती अखराजात में 10% तक कटौती की जाएगी। 950 अरब के तरक्याती प्रोग्राम में कट लगाया जाएगा और इसके साथ साथ बंदरगाह की तोसी का मंसूबा भी तैयार किया जाएगा। माहीगीरी के शोबे को भी तरक्की दी जाएगी। तो ये नया प्लान है जो कि निगरान हुकूमत की जानिब से बना लिया गया है और अब देखना ये है कि इसकी इम्प्लीमेंटेशन कब होती है और इम्प्लीमेंटेशन अगर होती भी है तो आवाम को इससे कितना फायदा। अच्छा, इस तरह के प्लान जो है वो अमूमन 5 साल के लिए आने वाली जो हुकूमत होती है वो बनाती है और अमल उस पर भी नहीं करती। तो ये तो खैर 3-4 महीने 6-8 महीने के लिए आए, ये पता नहीं इस तरह का प्लान बना के उस पर कितना अमल कर सकते हैं। लेकिन 9 बड़े सरकारी इदारे जो हैं वो खसारे का शिकार हैं, मेरी आपकी जेब पर बोझ हैं। इसमें एक बड़ा इदारा है कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन, जिसका सालाना खसारा 108 अरब 50 करोड़ रुपए है। सक्खर इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन का सालाना खसारा है 40 अरब 80 करोड़ रुपए। इसके अलावा हैदराबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन का जो सालाना खसारा है वो 17 अरब 7 करोड़ रुपए है। जबकि सुई सदरन गैस का सालाना खसारा जो है वो 21 अरब 40 करोड़ रुपए हो चुका है। नेशनल हाईवे अथॉरिटी का सालाना खसारा 94 अरब 30 करोड़ है। इसके अलावा पाकिस्तान रेलवे का सालाना खसारा 50 अरब 20 करोड़ है। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का सालाना खसारा 36 अरब 7 करोड़ है। जबकि पाकिस्तान स्टील मिल्स का जो खसारा है वो 20 अरब 60 करोड़ है। PSO का 14 अरब 80 करोड़ रुपए का खसारा है। तो
خسارہ ہی خسارہ ہے. بالکل ایسے 9 بڑے یہ سرکاری ادارے ہیں جو کہ خسارے کا شکار نظر آتے ہیں، اور یہ وہ ادارے ہیں جو بڑے امپورٹنٹ ہیں ملک کے لیے، اور وہاں پہ ہی خسارہ ہو رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے معاملات کو دیکھا جائے گا. پرائیویٹائزیشن کی بھی بات ہو رہی ہے. دیکھیں الیکٹرک سپلائی کمپنیز جو ہیں وہ تو بنیادی طور پر ان کی ریکوریز ہی نہیں ہے، تو ایک بڑی بنیادی وجہ یہ ان کے خسارے کی. دوسرا پی آئی اے ہے، اسٹیل مل ہے یا ریلوے ہے، اس میں آپ نے جو سرکاری بھرتیاں کر کر کے ادارے کو بھٹا بٹھایا ہے، تو آپ وہاں پہ میرٹ پہ تقرریاں شروع کر دیں، لوگوں کی جابس کریٹ کر دیں، یہ ادارے آپ کو کما کر دے سکتے ہیں. بالکل ایسے. اس کے علاوہ عبید ہم نے دیکھا ہے کہ بینکنگ سیکٹر اور جو کمیونیکیشن سیکٹر ہے، جب سے وہ پرائیویٹائز ہوئے ہیں تو کافی ان میں بہتری آئی ہے. تو اب ان اداروں کے حوالے سے بھی، ان میں سے جو کچھ ادارے ہیں پرائیویٹائزیشن کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، دیکھنا یہ ہے کہ بات ہو رہی ہے، وہی بات یہ ہے کہ پلان بنایا جاتا ہے، اس پہ امپلیمنٹیشن کب ہوتی ہے، کیونکہ یہ بھی ایک بہت لانگ پروسیس ہوتا ہے امپلیمنٹیشن کا. اور اس کے بعد یقینی طور پر یہ ہر دور میں جب کوئی حکومت آئی ہے اس نے یہی کوشش کیا کہ نجکاری ہوگی. نجکاری کا نعرہ لگا کر آتے ہیں کہ ہم نے قومی خزانے پر جو بوجھ ہے اس کو ختم کرنا ہے، لیکن یہ ہو نہیں پاتا کیونکہ اس کی راہ میں رکاوٹ بھی ہوتی ہے نا. دیکھیں یونینز بنی ہوئی ہیں، مزدور یونینز ہیں، اس کے علاوہ جو آفیسرز ایسوسیشن ہے، دیگر معاملات ہیں، تو وہاں پھر آپ کو جو ہے وہ آپ کہہ لیجیے بیریئرز لگے ہوتے ہیں جہاں سے آپ پھر آگے نجکاری کے پروسیس کی طرف بڑھ ہی نہیں پاتے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور اگر ہم بات کر لیں بجلی کے حوالے سے ایک بار پھر سے، تو جناب بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہونے جا رہا ہے، اور دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ نگران حکومت ایک معاشی پلان بھی بنا رہی ہے. ہو کیا رہا ہے اور کتنا اضافہ بجلی کی قیمت میں ہوگا، جان لیتے ہیں. نمائندہ خصوصی صدیق ساجد ہمارے ساتھ موجود ہیں. صدیق ساجد، ایک جانب نگران وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ بجلی کے بل جو ہیں وہ کم ہو جائیں گے، لیکن اب پھر فی یونٹ قیمت میں اضافہ ہو رہا ہے. جی، بجلی کے بل صرف چونکہ سردیاں آ گئی ہیں، موسم سرد ہو رہا ہے تو اس وجہ سے کم ہوں گے. نگران حکومت سے آپ امید نہ رکھیں کہ بجلی کے بل یہ کم کریں گے، یہ بالکل حقیقت ہے. اور چیئرمین نیپرا نے آج سینٹ کی کابینہ کمیٹی میں بھی بات کھل کر بتا دی ہے. انہوں نے بولا کہ جناب اگر تو عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں کم ہوتی ہیں اور ڈالر مزید کم ہوتا ہے تو پھر تو آٹومیٹیکلی جو فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جو قیمتیں ہم کم کرتے ہیں، ایڈجسٹ کرتے ہیں، اس پہ فرق پڑ سکتا ہے. لیکن جو پچھلے دنوں ڈالر بڑھا تو انہوں نے یہ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ صرف اس وجہ سے صارفین کے اوپر 180 ارب روپے کا جو بوجھ ہے وہ پڑا ہے. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اضافے سے جو متعلق جو ایشوز ہوتے ہیں اس کو جو نیپرا ہے وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس میں صارفین کے اوپر کتنا بوجھ ڈالنا ہے، نہیں بوجھ ڈالنا. جو ہمارے سامنے اپلیکیشن آتی ہے خاص طور پر جو پرائیویٹ کمپنیز ہے بجلی پیدا کرنے والی، جس کو ہم آئی پی پیز کہتے ہیں، ان کی جانب سے اس کا جو وہ فیول ایڈجسٹمنٹ جو ہوتی ہے اس کو سامنے رکھ کر جو ہے ہم فیصلہ جو ہے وہ کر دیتے ہیں. اور پھر بھی انہوں نے اس قسم کی کوئی نوید بالکل نہیں سنائی کہ عوام کو کسی قسم کا کوئی ریلیف ملنے کا کوئی امکان ہے. دوسری طرف اراکین کی جانب سے یہ معاملہ بھی اٹھایا گیا تھا اور یہ بار بار اٹھایا جا رہا ہے کہ جو آئی پی پیز کے ساتھ معاہدے ہیں اس کی شرائط قوم کے سامنے رکھی جائیں اور یہ بتایا جائے کہ ان کو جو کیپیسٹی جو چارجز کی مد میں کتنے پیسے جو ہیں وہ دیے جاتے ہیں، فیول کی مد میں کتنے ڈالر ان کو دیے جاتے ہیں، کیونکہ پیداوار وہ پوری کریں یا نہ کریں، ہم ان سے بجلی لیں یا نہ لیں، ہمیں ان کو جو ہے وہ ادائیگی جو ہے وہ کرنی ہے اور وہ اربوں ڈالر میں جو ہے وہ ادائیگی جو ہے وہ ہوتی ہے. اراکین نے تو آج اراکین جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام تر شرائط جو ہیں وہ سامنے آنی چاہیے. دوسری جانب نگران حکومت نے بھی ایک نیا معاشی پلان بنا لیا ہے، تو کیا اس پلان کے بعد عوام کو کچھ ریلیف ملے گا؟ عوام سوچے اس حوالے سے. دیکھیے وہ جو آپ معاشی پلان کی بات کر رہی ہیں اس میں زیادہ تر عمل دخل ہے، سیدھی سی بات ہے ہماری عسکری قیادت کا اور پھر ایس آئی ایف سی کا. آج اس حوالے سے کچھ انہوں نے اعداد و شمار بھی جاری کیے ہیں کہ معاشی جو بحالی ہے اس کی طرف ہم گامزن ہونا شروع ہو گئے ہیں. کہ خاص طور پر انہوں نے کہا کہ جو مہنگائی کی سالانہ شرح ہے وہ 27% پر جو ہے وہ آ گئی ہے. اسی طرح جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ ہے وہ انہوں نے کہا کہ 2.6 ارب ڈالر جو ہے وہ وہاں تک پہنچ گیا، پہلے یہ 17.6 ارب ڈالر تھا. اور اسی طرح انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو مجموعی ہماری پیداوار تھی اس کا حجم جو ہے وہ بڑا ہے. تو اس میں ایک جو عمل دخل ہے وہ آئی ٹی کی جو برآمدات ہیں. ٹھیک ہے، یعنی فی الحال جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس میں ہم نہ ہی سمجھے اور عوام جو ہے وہ پوری تیار رہے، کیونکہ ایک بار پھر سے بجلی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے اور یقیناً اس کے بعد پھر جس طرح سے پہلے بھی ہم بات کرے تھے پیٹرولیم کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہوتا ہے، تو عوام کے لیے ابھی آسانی نظر نہیں آ رہی. بہت شکریہ صدیق ساجد، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. سردی آئے گی تو بجلی کے بل کم ہوں گے. صدیق ساجد کا مختصر سا تجزیہ یہی اور حقیقت بھی یہی ہے کہ جیسے جیسے سردی آتی جائے گی بجلی کا استعمال کم ہوتا جائے گا تو اسی صورت میں آپ کے یونٹس ڈراپ ہوں گے اور بجلی کا بل آپ کو کم لگے گا.
गर्मी की निस्बत। बाकी बिजली का रेट कोई कम नहीं होने जा रहा, क्योंकि आप देखें कि वो IMF ने भी हमारा जो प्लान था कि 200 यूनिट वालों का इंस्टॉलमेंट पे ले लें, तो ये कर लें और वो कर लें, वो भी नहीं माना। तो हर तरफ से आपको ना है, बस यही छोटी मोटी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप चल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। मुल्क भर में ज़ख़ीरा अंदोज़ों और स्मगलर्स के खिलाफ क्रैक डाउन का सिलसिला जारी है। कराची का इलाका PACHS से मिलने वाले $23,000 FIA क्राइम सर्कल मुंतकिल कर दिए गए हैं। 2 करोड़ 60 लाख रुपए से ज़ायद पाकिस्तानी करेंसी, 5,40,000 रुपए मालियत के प्राइस बॉन्ड्स और 2 मोबाइल फ़ोन भी पहुंचा दिए गए हैं। और FIA ने PCHS में गुज़िश्ता रोज़ ये कार्रवाई की थी और इस कार्रवाई के दौरान ये सूरत हाल बनी है और हम देख रहे हैं कि क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है मुल्क भर में और इसके मुस्बत असरात भी हमें मुस्बत असरात हैं। अब ये देखें, हम कहते हैं हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम गरीब लोग हैं, हमारी मईशत ख़राब है, पैसे हैं सिर्फ चंद लोगों के पास है और उन्होंने घर पे छुपा के रखे हुए, देता कोई किसी को नहीं है। खैर आगे बढ़ते हैं, आम इंतखाबात की बात कर लेते हैं। और आज का दिन उस सिलसिले में इसलिए भी अहम है कि जो इब्तदाई फहरिस्तों की अशात है हदबंदी के बाद, हल्का बंदी के बाद, वो आज जारी हो जाएगी। आम इंतखाबात से मुतालिक एक अहम पेशरफ्त ये भी सामने आई है कि इब्तदाई हल्का बंदियों पर काम इस वक्त आखिरी मरहले में है। आज शाम को एक्सपेक्टेड है कि किसी भी वक्त जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है वो इस सिलसिले में जो इब्तदाई नताइज हम अपनी वेबसाइट से जारी कर देगा। तजावीज़ और एतराज़ात जो हैं वो 28 सितंबर से 27 अक्टूबर तक जारी उसको दायर किया जा सकता है। जिसको एतराज़ होगा, जिसकी जो तजवीज़ होगी, जिसने कुछ अगर चेंजेस करवाने होंगे। इलेक्शन कमीशन 26 नवंबर तक इन सारे मामलात को निपटाएगा और हतमी हल्का बंदियों की फहरिस्त जो है वो 30 नवंबर को जारी कर दी जाएगी। कौमी और सूबाई असम्बलियों की जो मौजूदा नशिस्तें हैं वो बरकरार रहेंगी, क्योंकि आइन का आर्टिकल 51 जो है उसमें तरमीम के ज़रिए ये रद्दबदल हो सकता है। इस वक्त आपका जो कह लीजिए कौमी असम्बली है नहीं, सिर्फ सेनेट इन प्लेस है, सेनेट के ज़रिए ये आइनी तरमीम हो नहीं सकती। तो अभी सिर्फ हदबंदी के ज़रिए इस सारे मामले को सुलझाया जाएगा और जो पार्लियामेंट है वो आकर अगर चाहे तो इस मरदमशुमारी के जो नताइज हैं उसकी बुनियाद पर अगर वो मुनासिब समझे तो आइन के आर्टिकल 51 में तरमीम कर सकती है अगर तो उबैद, लेकिन आज की जो डेवलपमेंट है उससे ये चीज़ तो तकरीबन पहला कदम ही अगर हम उसे समझें कि इलेक्शन जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते में हो सकता है कि हो जाएं। लेट्स सी कि होने चाहिए। बिल्कुल ऐसी इलेक्शन कमीशन ने आइंदा आम इंतखाबात के लिए पोलिंग स्कीम भी तैयार कर ली है। सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन के मुताबिक कौमी और सूबाई असम्बलियों के 859 हल्कों में इंतखाबात किए जाएंगे। कौमी असम्बली के 266 हल्कों में इंतखाबात होंगे। सूबाई असम्बलियों के 593 हल्कों में आम इंतखाबात का इनेकाद होगा, जबकि मुल्क भर में 93,809 पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे। 41,809 पोलिंग स्टेशन नॉर्मल, 32,508 हसास पोलिंग स्टेशन करार दिए जाएंगे। इलेक्शन कमीशन ने 17,411 पोलिंग स्टेशन को इंतहाई हसास करार दे दिया है। आम इंतखाबात पर 10 लाख पोलिंग अमला ड्यूटी सर अंजाम देगा। तो इलेक्शन कमीशन तो खासा एक्टिव नजर आ रहा है और इस हवाले से जो तैयारियां हैं पता ये चल रहा है कि इंतखाबात की तरफ हम जा रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। खैर एक और आज इंतखाबात से जुड़ी खबर जो है वो पंजाब काबीना से आई है और वो बड़ी दिलचस्प है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन को वक्त का ज़िया करार दिया गया है। पंजाब काबीना ने EVM को ख़त्म करने की बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी है। सूबाई हुकूमत ने एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए EVM ख़त्म करने की मंजूरी दी है। ऑर्डिनेंस 3 माह तक नाफिजुल अमल रहेगा, बाद में तौसी इसमें काबीना ही कर सकती है। मुशीर वज़ीर आला पंजाब कुंवर दिलशाद का कहना है कि EVM काबिल अमल मंसूबा नहीं है। बुज़दार हुकूमत ने जानबूझकर इसे एक्ट में डाला था। तो EVM जिस पर बड़ी तंदही से काम हुआ, बल्कि शहबाज शरीफ साहब के कहने के मुताबिक शबाना रोज़ मेहनत इस पर की गई और पैसे भी बड़े ख़र्च हुए, लेकिन इस सब के बावजूद जो है वो EVM जो है वो प्रैक्टिकल नहीं है। खैर इन सारे मामलात को हम देख रहे हैं। निगरान वज़ीर आज़म भी अब ये कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। मोहम्मद आदिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से, उनसे बात करते हैं, ज़रा समझते हैं इन मामलात को। आदिल साहब, यकीनी तौर पर इंतखाबात की तरफ पहला कदम उठा है, अभी हवा में मुअल्लक है। अब जब तक इब्तदाई फहरिस्तें जारी नहीं हो जाती तब तक हम ये कह सकते हैं मामलात बड़े दिलचस्प हैं। इस वक्त वज़ीर आज़म भी लंदन में हैं और इंतखाबात हो रहे हैं इस्लामाबाद में। हवाएं क्या कहती हैं और ख़ास तौर पर गिरदो नवाह का क्या माहौल है? देखिए, माहौल तो बनना शुरू हो गया। अब जो इलेक्शन कमीशन ने जो अपना पहला मरला है वो आज वो किसी भी टाइम जो है वो इनिशियल जो रिपोर्ट अपनी जारी करेगा, जिससे अंदाज़ा हो जाएगा कि कौन कौन से इलाके किस किस हल्के में जो है वो शामिल होंगे। और उससे एक तूफ़ान तो उठेगा सियासी तौर पर, क्योंकि
بہت ساری پولیٹیکل لیڈرشپ بھی جو ہے اور بہت سارے جو مختلف علاقوں میں لوگ جو سیاستدان ہیں وہ ان کے اعتراضات آئیں گے اور وہ ایک بڑا طوفان جسے کہتے ہیں سیاسی بھوچال قسم کا آئے گا اور یہ اعتراضات یقینی طور پر اٹھائے جائیں گے کہ اور الزامات بھی لگائے جائیں گے کہ ان کے علاقے کسی اور کے حلقے میں شامل کر دیا اور کسی اور کے جو ہے ان کے اس میں شامل کر دیا. تو یہ تو ہر الیکشن کے موقع پہ جب بھی حلقہ بندیوں کا پروسیس ہوتا ہے تو اسی قسم کے اعتراضات ہوتے ہیں. پچھلے جو 2018 کا الیکشن تھا اس میں بھی اسی قسم کی صورتحال تھی. لیکن اب دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن اس معاملے کو کتنی جلدی کمپلیٹ کرتا ہے. وہ تو جلدی تو خیر کیا ہی ہوگا اس میں عادل صاحب, اب اتنا تو وہ پیچھے آ گئے ہیں, 30 نومبر تک اس معاملے کو لے آئے ہیں. لیکن یہ جو حد بندی یا حلقہ بندی سے آپ دونوں چیزیں کہہ لیں, یہ ہوتا بڑا انٹرسٹنگ مرحلہ ہے کہ اس میں آپ ایک لکیر سے جو ہے وہ معاملے کو پورے حلقے کے ڈائنامکس کو چینج کر دیتے ہیں اور پھر اس میں انگلیاں اٹھتی ہیں الیکشن کمیشن کی طرف بھی, باقی بھی متعلقین کی طرف کہ یہ چھیڑ چھاڑ کر کے الیکشن مینیپولیٹ کر دیا گیا. تو یعنی ابھی سے ہم یہ اندازہ لگا رہے ہیں کہ اگلے الیکشن میں مداخلت والا معاملہ جو ہے وہ کافی گرم رہے گا. بالکل ایسا ہوگا یقینی طور پر. ابھی آپ جب کریں گے تو اس میں پنجاب کی سطح پر تو یہ الزام لگایا جائے گا کہ مسلم لیگ نون کے پسندیدہ جو حلقے ہیں ان میں ان کی مرضی, ان کی منشا کے مطابق بہت ساری تبدیلیاں کی گئی ہیں. یقینی طور پر یہ مسلم لیگ نون کے مخالفین پہلے ہی, اس سے پہلے جو تقرری تبادلے ہیں اور بہت سارے ترقیاتی منصوبوں پر پیپلز پارٹی اعتراض لگا چکی ہے کہ پنجاب کے اندر جو ترقیاتی فنڈز ہیں اور جو دوسرے معاملات ہیں اس میں مسلم لیگ نون کی مرضی چل رہی ہے زیادہ اور ان کے لوگوں کو فیسلیٹیٹ کیا جا رہا ہے. تو اب حلقہ بندیوں کا جب معاملہ آئے گا تو اس میں بھی اسی قسم کی الزام تراشیاں ہمیں دیکھنے میں ملیں گی. اسی طرح کا ہمیں کراچی میں بھی اور پورے سندھ میں بھی ہمیں اسی طرح کی صورتحال نظر آئے گی. تو یہ ایک جسے کہتے ہیں ہمارے اس پولیٹیکل کلچر کا حصہ ہے کہ ہم الیکشن سے پہلے اس قسم کی کیا سرائیاں, الزامات جو ہیں وہ ہمارے ہوتے ہیں اور اس کے بعد یہ جب الیکشن ہوتا ہے اس کے بعد جو ہار جاتا ہے اس کی طرف سے. میں ذرا آپ سے نا آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ذرا ایک چیز اور سمجھنا چاہ رہا ہوں جلدی سے, وہ یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کا خاصا شور ہے. آپ نے خود ذکر کیا پنجاب کے معاملات کا, پیپلز پارٹی کے معاملات کا. وزیر اعظم صاحب کا جو بیان ہے لوکل میڈیا کو وہ کچھ اور ہے کہ ایک بلے کا نشان نہیں ہوگا تو بھی شفاف الیکشن ہوں گے. انٹرنیشنل میڈیا کو یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ دیں گے. تو ابھی کہیں کنفیوژن ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ہے کیا, اس کی ڈیفینیشن نہیں ہو پا رہی. سپریم کورٹ سے تو نہیں رجوع کرنا پڑ جائے گا خدا نخواستہ تشریح کے لیے؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. نہیں, یہ کنفیوژن کہاں پایا جا رہا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ دینی ہے نہیں دینی, کس حد تک دینی ہے, کس کو دینی ہے؟ دیکھیں یہ تو جو نگران وزیر اعظم یا ان کی کابینہ کا یہ ڈومین ہی نہیں ہے کہ وہ اس قسم کی باتیں کریں. یہ سارا ان کو جو بھی کام کرنا ہے ڈیلی کا جو کام ہے اپنی روٹین کے مطابق کرنا چاہیے. اس میں ان کو اس قسم کے متنازع بیانات سے ویسے ہی پرائم منسٹر کو گریز کرنا چاہیے تھا اور کسی پارٹی کی حمایت یا کسی کی مخالفت میں بیان بازی نہیں کرنی چاہیے تھی. جہاں تک لیول پلے فیلڈ کا مطلب, اس وقت سب کو پتہ ہے کہ ایک پلیئر جو ہے وہ جیل کے اندر ہے اور باقی جو پلیئر ہیں ان میں اس وقت رسہ کشی چل رہی ہے کہ کس کو زیادہ جو ہے وہ پذیرائی ملتی ہے اگلے الیکشن میں. تو لیول پلینگ فیلڈ تو یقینی طور پر ہمیں بھی نظر آ رہا ہے کہ وہ نہیں ہو سکتی کیونکہ ایک پلیئر جو ہے وہ گراؤنڈ سے باہر ہے. ایک پلیئر ہے نہیں, اگر تو سارے پلیئر ہرٹ ہے اور اس کے علاوہ دوسرے جو پلیئرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں جو ہے. اچھا مجھے ایک چیز بڑی دلچسپ یہ لگ رہی ہے کہ 16 مہینے بڑے شیر و شکر رہے, ساتھ اٹھے بیٹھے, وہی تقریباً وہی والا حساب تھا جو 2008 میں انہوں نے حکومت بنائی تھی. بڑے پیار محبت سے چلے, پھر 11 میں خیر وہ میمو گیٹ ہو گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ سی وی کس کی تگڑی ہے. اب سی وی بھی 3 پڑھی ہے نا, ایک تو میاں محمد نواز شریف کی ہے, ایک سی وی پڑھی ہے میاں محمد شہباز شریف صاحب کی, وہ زیادہ اچھی سی وی ہے, وہ ہر چیز پہ کہتے ہیں لبیک. تیسری سی وی پیپلز پارٹی دینے کی کوشش کر رہی ہے لیکن کیا ٹیبل پہ جگہ نہیں ہے, مسئلہ کیا ہے, ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیں جو پاکستان کی اکنامک کی کنڈیشن ہے اس میں طے یہ ہوا ہے پس پرزاد جو چیزیں جو کیا سرائیاں یا جو بہت سارے معاملہ چل رہے ہیں کہ جو پی ڈی ایم کا جو معاملہ ہے وہ اسی کی کنٹینیوٹی کو آگے لے کے جایا جائے. اسی لیے آپ کو لندن کی طرف جو ہے وہ زیادہ توجہ نظر آ رہی ہے اور اب تک کا سارا فوکس لندن کی طرف ہے کہ لندن سے کون آ رہا ہے اور اس نے آ کے یہاں پہ کیا بیانیہ دینا ہے اور اس سے الیکشن میں کیا ایجنڈا لے کے وہ آ رہا ہے. تو اس طرح کی صورتحال ہے. اسی چیز سے پیپلز پارٹی پریشان ہے. پیپلز پارٹی کا خیال تھا کہ انہوں نے عمران خان کے بعد جو ہے وہ شہباز شریف کو حکومت دے کے جو
اپنا ان کا شوق پورا کرا دیا تو اگلا شاید ان کو سپیس مل جائے بلاول کے لیے، لیکن وہ میں سمجھنا چاہ رہا ہوں تو آپ نے لفظ استعمال کیا صورتحال بنی نہیں، انہوں نے کوشش بڑی کی لیکن وہ سپیس لینے میں کامیاب نہیں ہو سکے. جی عادل صاحب میں پوچھنا چاہ رہا ہوں، آپ نے کہا طے ہو گیا ہے، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی انتخابات تو جنوری میں، آپ نے کیوں کہہ دیا طے ہو گیا ہے؟ مطلب یہ کیسے کہہ دیا آپ نے؟ میں تو بیان ریکارڈ پہ آ گیا، بعد میں آپ کے خلاف ہوائیں ہیں. اور اس وقت جو دیکھیں ہر الیکشن سے پہلے ایک فضا بنائی جاتی ہے. آپ 2018 کے الیکشن سے پہلے دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ پی ٹی آئی کے حق میں ساری فضا بنائی گئی تھی. 2013 کے الیکشن سے پہلے آپ کو نظر آتا تھا کہ نون لیگ کے لیے جو ہے وہ گراؤنڈ تیار کی جا رہی ہے. اسی طرح کی صورتحال جو ہے اب جو آئندہ الیکشن ہے اس سے پہلے ایک فضا جو اچھا اس وقت جو ہے نا وہ کیونکہ سردی کی آمد ہے تو لاہور میں اسموگ بڑی ہوتی ہے، اس میں ہم جب غور کرتے ہیں کسی ٹائم ہمیں چھوٹے میاں نظر آتے ہیں، پھر زیادہ غور کرتے ہیں تو بڑے میاں نظر آتے ہیں. اس وقت کلیئرٹی نہیں ہے، شاید یہی حال اسلام آباد کے گرد و نواح کا بھی ہے. بہت شکریہ عادل صاحب، تھینک یو. وقت کی کمی ہے، میں نے کوئی جملہ روکا ہوا، میں آپ سے بعد میں بات کرتا ہوں اس پہ. لیکن خیر بنیادی طور پہ فضا بنی ہوئی ہے اور عادل صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ طے بھی ہو گیا. پتہ نہیں انہوں نے کیوں کہا ہے، یہ تو بعد میں سمجھنا پڑے گا، ان سے آف دی ریکارڈ پوچھنا پڑے گا. عادل صاحب سے جس طرح سے بعد آپ بات کر رہے تھے، نگران وزیر اعظم جو انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں لندن میں، انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی ہے. ہر روز ان کی جو گفتگو ہے اور ان کا بیان جو ہے وہ نیوز روم کا حصہ ہوتا ہے. اب انہوں نے بدل بھی رہا ہے اور اسی وجہ سے ہم نیوز پاکستان کو ایک اور وزیر اعظم ملا جو یو ٹرن لینا جانتا ہے، یہ بھی کہہ سکتے ہیں. چلیں میرے خیال میں یہ بھی اب ایک روایت ہے جو کہ قائم کر بڑا لیڈر وہی ہے جو یو ٹرن لے کے جائیں گے. بڑا لیڈر ہے ہی وہ جو یو ٹرن لے گا. بالکل ایسی ہے. اب انہوں نے کیا گفتگو کیا وہ ذرا سنتے ہیں. یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ذریعے میں اور اس میں اسسٹنس کے لیے کیئر ٹیکر حکومت موجود ہے. کیئر ٹیکر حکومت کی انسٹرکشنز ہوں گی جہاں جہاں جس گورنمنٹ باڈی کی ضرورت ہوگی، ملٹری، پیراملٹری، سول لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ہم ان کو انسٹرکشنز پاس کریں گے کہاں اسسٹ کرنا. قانون کسی بھی شخص، وہ کوئی بھی سیاسی رہنما ہو، اس کو اجازت دے گا تو وہ لے گا اس میں حصہ، اور اگر نہیں دے گا تو نہیں لے گا حصہ. نگران حکومت بحیثیت ایگزیکٹو اس کا اس میں کوئی کردار نہیں ہے. یہ سارے معاملات قانونی ہیں، سیاسی نہیں ہیں، انتظامی نہیں ہیں. تو یہ ہے جی ساری صورتحال. اور اب لیول پلینگ فیلڈ بھی کہہ رہے ہیں مل جائے گی. بنیادی طور پہ تو یہ جب آپ پاکستان میں ہیں تو آپ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دینا چاہتے، لیکن جیسے آپ باہر جاتے ہیں تو آپ نے باقی دوستوں کو بھی بتانا ہوتا ہے کہ ہم لیول پلینگ فیلڈ دیں گے. وہی جو ہم کل بات کر رہے تھے کہ انٹرنیشنل میڈیا کا بیان ہو رہا ہے اور لوکل میڈیا کا بیان ہو رہا ہے. بالکل ایسے. خیر آنکھیں پھر گئی ہیں. آنکھوں کی بات ہے تو آنکھوں پہ اب ہم بات کرتے ہیں جناب. بہت بڑا ایک مسئلہ پنجاب میں پھیلا ہوا ہے آشوب چشم کا. اس کے کیسز اس میں نان سٹاپ اضافہ ہو رہا ہے. سندھ سے یہ سلسلہ شروع ہوا تھا، سندھ سے پنجاب میں آ گیا اور اب اسی سلسلے میں اتوار تک نجی اور سرکاری سکولز میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے. جمعے کو ویسے ہی عید میلاد النبی کی سرکاری چھٹی ہوگی اور اتوار کو ہفتہ وار چھٹی کے بعد سوموار کو سکولز دوبارہ کھلے جائیں گے. چھٹیوں کا اطلاق پورے صوبے پر ہوگا. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول راوی روڈ کا اچانک دورہ کیا اور اس کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا ہے کیونکہ وہاں پہ کچھ بچے ایسے آئے ہوئے تھے جن کی آنکھوں میں انفیکشن تھا. انہوں نے بلیک کلر کے وہ اینکیں لگائی ہوئی تھی لیکن بلیک کلر کی اینکیں حاضر تھی. ایگزیکٹلی براؤن بھی، کالے چشمے، براؤن چشمے. اچھا ان دنوں میں اتنے ڈیزائن اور اتنے کلر کے چشمے دیکھنے میں ملیں کہ کیا بات ہے. کالے چشمے استعمال ہو رہے ہیں. خیر چل تو ایک بار پھر سے ہم نگران وزیر اعظم کا ذکر کرتے ہیں. نگران وزیر اعظم نے آئیفل ٹاور پر کھانا کھانے کا معاملہ جہاز کا رخ کر لیا. خصوصی طور پر آئیفل ٹاور کی طرف موڑا گیا یا نہیں یہ ایک اہم سوال ہے. نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے وضاحت دے دی. کہتے ہیں کہ میرے 2 نہیں 1 بیٹا ہے. سچ یہ ہے کہ گراؤنڈ فلور پر کھانا کھایا. یہ کیا معاملہ ہے عبید؟ یہ بیسکلی لندن جاتے ہوئے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو نگران وزیر اعظم ہیں انہوں نے آئیفل ٹاور پر کھانا کھایا ہے اور جہاز کا رخ موڑ دیا گیا. آؤٹ آف دی وے آپ کہہ لیجئے کہ یہ ایک ایکسپینڈیچر ہے جو ٹیکس پیئر کے گلے پڑ گیا اور وغیرہ وغیرہ. تو اب نگران وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ وضاحت دے رہے ہیں. وہ کیا کہہ رہے ہیں ہمارے پاس شاید دستیاب ہیں، وہ انہی کی زبانی سنوا دیتے ہیں آپ کو. سراسر جھوٹ ہے. وہاں کیا لوگوں کو پتہ چلے سچ ہے کیا. وہ تو سچ یہ ہے کہ میرا 1 بیٹا ہے. وہ کہتے ہیں 2 بیٹوں کے ساتھ. اچھا سچ یہ ہے کہ ہم نے گراؤنڈ پہ ایک ریسٹورنٹ میں کھانا کھایا ہے. وہ کہتے ہیں ایفل ٹاور پہ. جی بالکل وہ بھی اسی لیے ہم چاہ رہے تھے کہ یہ معاملہ ذرا. جی ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ لوگ، لیکن یہ جتنی فیک نیوز کا ہمیں سامنا ہے
اب یہ ایک معاشرے کے لیے جو نا چیلنج ہے، اور میرے خیال میں آپ حضرات جو ہمارے جرنلسٹ دوست ہیں ان کو خود اس میں لیڈ لینی چاہیے اور انکوائر کرنا چاہیے، انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے۔ قرآن حکیم کی ایک آیات کا مفہوم ہے کہ بغیر تحقیق کیے ہوئے کسی بات کو آگے نہ لے جاؤ، مبادا یہ نہ ہو کہ تم انصاف سے دور رہ کر کوئی جب پبلک فگر کوئی بھی ہوتا ہے تو کنٹروورسی کسی نہ ایک اور کسی طرح کنٹروورسی کا انتظار کر رہے ہیں، اور وہ ہے لندن کے ایک مہنگے اسٹور بھی گئے ہیں، یہ وہ شاید کل پرسوں اس کی بتا دیں گے، ہم بریک کے بعد ملتے ہیں۔ خیر، ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم، اور اس مختصر سی بریک میں بہت سارے جو قومی اور معاشرتی مسائلوں پہ ہم بات کر رہے تھے، لیکن ایک بڑا مسئلہ ہے میاں محمد نواز شریف کا، اور وہ ہے قانونی معاملات۔ بالکل ایسی ہے، ہم واپس آئے ہیں، اب کچھ اور لوگوں کی واپسی کی بھی ہم بات کرتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب تو آ گئے ہیں، مریم نواز بھی آ گئی ہیں، لیکن انتظار ہے نواز شریف صاحب کا، اور نواز شریف صاحب جب واپس آئیں گے تو بہت سے مسئلے مسائل ہیں جو انہوں نے دیکھے ہیں، اسی لیے انہوں نے شہباز شریف کو فوری واپس بھیجا، اور انہوں نے کہا ہے کہ جا کے تمام تر معاملات دیکھیں۔ صدر مسلم لیگ نون کل رات وطن واپس پہنچیں گے، اور شہباز شریف واپسی پر قانونی ٹیم سے اہم مشاورت کریں گے۔ نواز شریف کی واپسی کے لیے حائل جو قانونی رکاوٹیں ہیں انہیں دور کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے، جبکہ چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز شریف پاکستان واپس آ چکی ہیں، اور زور و شور سے استقبال کی تیاریاں جاری ہیں۔ اکتوبر کا مہینہ بھی آنے والا ہے، صرف اب کچھ ہی دن رہ گئے ہیں، 21 اکتوبر کی تاریخ بھی اناؤنس کر دی گئی ہے، اور نواز شریف کی وطن واپسی پر فقید المثال استقبال ان کا کیا جائے گا، اور تمام تیاریاں اگر وہ آئے، جی ہاں ابھی بھی کہہ رہے ہیں کہ کچھ ابھی دوسرے آپشن سیکنڈ تھاٹس آ رہے ہیں وہاں پہ لندن میں۔ خیر، تیاریاں لیکن ساتھ ساتھ شروع ہو گئی ہیں نواز شریف کی وطن واپسی پر استقبال کے لیے۔ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر ایک سیریز شروع ہونے جا رہی ہے جلسوں کی، اور مریم نواز کے جلسوں کا شیڈیول جو ہے وہ اس سلسلے میں جاری کر دیا گیا ہے۔ نواز شریف کے استقبال کے لیے متحرک کیا جائے گا کارکنوں کو، اور پہلے جلسے کی تاریخ بھی اس سلسلے میں آ گئی ہے۔ لاہوریوں کو اس سلسلے میں سب سے پہلے جگانا ہے، اور شادرہ کا جو حلقہ ہے NA 123 یہاں پر پہلا جلسہ ہونے جا رہا ہے، جس میں لیگی قیادت بھرپور شرکت کرے گی۔ مریم نواز شریف ہیں، حمزہ شہباز ہوں گے، اس کے علاوہ شہباز شریف بھی غالباً اس جلسے میں شریک ہوں گے۔ تو اس طرح سے چارج کیا جائے گا کراؤڈ کو، اور لوگوں کو بتایا جائے گا، سمجھایا جائے گا کہ میاں صاحب واپس آ رہے ہیں اور آپ تیار ہو جائیں۔ 7 جلسے بتایا جا رہا ہے، پلان کر لیے گئے ہیں۔ پہلا سلسلہ شادرہ میں ہوگا 1 اکتوبر کو، مریم نواز اس سے خطاب بھی کریں گی، اور 7 ٹوٹل جلسے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ان 7 جلسوں میں کتنے لوگ جاگتے ہیں اور جگانے کا مشن لیے یہ جلسے کیے جائیں گے۔ اکتوبر کا مہینہ جیسے سٹارٹ ہوگا، 1 اکتوبر سے جلسہ کیا جائے گا، اور مریم نواز اس سے خطاب بھی کریں گی، اور جیسے جیسے پھر اس کا اسکیجول آئے گا آپ کو بتائیں گے۔ لیکن نواز شریف پر مقدمات اور کچھ سزائیں برقرار ہیں۔ اگر ہم ان کی کیسز کی بات کریں اور سزاؤں کا ذکر کریں تو العزیزیہ اسٹیل ملز کیس میں 7 سال قید اور جرمانہ کیا گیا۔ لندن اپارٹمنٹ کیس میں 10 سال قید سزا ہے، جبکہ اقامہ کیس میں 1 سال قید کی سزا برقرار ہے۔ فلیگ شپ ریفرنس میں عدالت نے انہیں نااہل قرار دیا تھا، لیکن باعزت وہ بری ہو گئے تھے۔ قابل غور بات یہ ہے کہ سزا معطل نہیں ہوئی ہے۔ علاج کے لیے بیرون ملک گئے قانونی ماہرین یہ کہتے ہیں کہ جیل جائے بغیر اپیل دائر نہیں ہو سکتی۔ تو اب سوال یہ ہے کہ وہ آئے بغیر ان کی ضمانت ہو جائے اور انہیں ریلیف مل جائے اور اپیل جو ہے ان کی لگ جائے۔ اچھا عبید، کل ایک نعرہ تھا جو آپ بار بار یاد کرنے کی، یقین تک پاک سرزمین تک۔ آج ایک اور نیا نعرہ جو ہے وہ سامنے آ گیا، اور وہ نعرہ ہے پہلے امید پھر احتساب۔ یہ تو ہونا ہی تھا۔ مسلم لیگ پہلے اس میں صرف ایک ہی چیز سچ ہے، امید۔ اچھا، احتساب کا کوئی چکر ہی نہیں ہے، یہ ڈھکوسلا ہے۔ چلیں، مسلم لیگ نون نے ایک نیا نعرہ لگا دیا ہے۔ رانا ثناء اللہ کہتے ہیں کہ پارٹی کی اکثریت سمجھتی ہے کہ احتساب کا نعرہ پٹ چکا ہے۔ ایسے نعروں سے لوگوں کے ساتھ پہلے کئی بار ہاتھ ہو چکا ہے۔ پنجاب سے 65% ووٹ مسلم لیگ نون کو ہی ملیں گے۔ کافی کانفیڈنٹ وہ نظر آ رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کی 100 سے زائد نشستیں نون لیگ جیتے گی۔ تو رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے اس پہ ایک چھوٹا سا یہ جو ووٹ کو عزت دو والا پورا نیریٹو تھا، پھر ابھی پچھلے دنوں بھی لاہور میں تقریر کر رہے تھے، تو وہ سارا کچھ ضائع تھا۔ اینڈ پہ جب آپ نے یہی طے کرنا تھا کہ لوگ گھبرائے، کیا ہیں لوگ پہلے بھی ڈسے ہوئے ہیں اس طرح کے نعروں سے، پہلے آپ نے 2-3 دن ایسی ضائع کر دی، ڈائریکٹ آپ بولتے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی جان، ہم آ رہے ہیں، آپ آرڈر لگائیں۔ خیر، نون لیگ میں توڑ پھوڑ کی بھی افواہیں، پارٹی رہنما قیادت سے بیزار ہیں، آوازار ہیں۔ شاہد خاقان عباسی کے بعد مفتاح اسماعیل نے بھی نئی پارٹی بنانے کا عندیہ دے دیا ہے۔ مفتاح اسماعیل اسحاق ڈار کے خلاف اب کھل کر بولے ہیں، پھٹ پڑیں۔ انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار میرے خلاف نواز شریف کو شکایتیں لگاتے تھے، سیاست بس مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے رہ گئی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم نے تعین کر لیا ہے کہ اس وقت نئی سیاسی پارٹی کی ضرورت ہے،
लीगी रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी भी पार्टी की पॉलिसियों से गैर मुतमईन हैं। शहबाज हुकूमत में फैसला साजी और काम की स्पीड नज़र नहीं आई। शाहिद खाकान का ये मौक़िफ़ है। आज मुल्क में नई जमात की ज़रूरत भी है और जगह भी है। शाहिद खाकान अब्बासी कह भी चुके हैं और उन्होंने ये भी कहा था कि आप तनकीद करते हैं जनरल बाजवा पर, तो उनके जाने के बाद भी आपको 8 से 9 माह मिले थे, आपने तब काम क्यों नहीं किया। एक और किरदार है इस पार्टी का, री इमेजिनिंग जो हो रही है ना इस वक्त पाकिस्तान की, वो है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर। उनका ये कहना है कि हम शाहिद खाकान अब्बासी को मना रहे हैं, यानी मिफ्ता इस्माइल साहब और खोखर साहब दोनों राज़ी हैं, बस खाकान अब्बासी साहब ने हाँ करनी है। अच्छा, और फिर कहीं से अप्रूवल आएगा तो फिर बाकी चीज़ ठीक हो हाँ ऐसे ही है। और लेकिन हमें 2 नई पार्टीज की बासगश्त अभी से सुनाई दे रही है। अच्छा, इस पे इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि राना सनाउल्लाह साहब ने बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल दिया है। वो कह रहे हैं कि अपनी अपनी जमात में रहें वरना सियासी तौर पे ज़ाया हो जाएंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने शाहिद खाकान अब्बासी, मिफ्ता इस्माइल और मुस्तफ़ा नवाज़ को ये मशवरा दे दिया है। वो कह रहे हैं कि बच के रहें, अपनी अपनी जमात में रहें वरना सियासी तौर पे ज़ाया। अच्छा, इस वक्त प्रैक्टिकली मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब तो पार्टी का हिस्सा ही नहीं है, पीपल्स पार्टी का। वो वहाँ से उन्होंने रास्ते अलग कर लिए हैं। मिफ्ता इस्माइल के पास जो सिंध के ओहदे थे मुस्लिम लीग नून के, उससे चले गए और बुनियादी रुकनियत भी उनकी लटक रही है। प्रैक्टिकली इस वक्त शाहिद खाकान अब्बासी साहब सिर्फ पार्टी में, बाकी 2 लोगों की तो कोई सियासी जमात ऐसा है ही नहीं। लेकिन फिर भी उन्हें वार्न कर दिया उन्होंने। देखते हैं क्या होता है, हम ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। अभी आपको ख़बर ये देते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट ने कुरान पाक की तसहीह शुदा तर्जुमे से मुताल्लिक केस में निगरान वज़ीर आज़म को 16 अक्टूबर को पेश करने का हुक्म दे दिया है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को भी आइंदा समात पर तलब कर लिया गया है और दौरानी समात जस्टिस शुजात अली खान ने कहा है कि 8 माह से वफाकी हुकूमत की रिपोर्ट नहीं आई है, जिस पर वफाकी हुकूमत के वकील ने जवाब दिया है कि हम रिपोर्ट्स जमा करवा देते हैं। अदालत ने कहा है कि आप यहाँ सैर करने आए हैं, क्यों रिपोर्ट जमा नहीं हुई? ये केस आपका है ना अदालत का, ये हम सब का है। हम फिर मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव को बुला लेते हैं। लगता है निगरान वज़ीर आज़म के सामने मामला रखा ही नहीं गया। वफाकी हुकूमत के वकील ने अदालत से मज़ीद मोहलत देने की इस्तदा की है और अदालत ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि आप संजीदा होते तो कोई रिपोर्ट लाजमी जमा करवाते। एडिशनल IG शहजादा सुल्तान ने कहा है कि हमारा दायरा इख्तियार महदूद है। फाजिल जज का कहना था कि आप अपने दायरा इख्तियार पर जितना अमल कर रहे हैं सबको पता है। एडिशनल IG ने कहा कि हम फ्रेश रिपोर्ट जमा करवा देते हैं और यूँ इस मामले की समाअत जो है वो आज के रोज़ मुकम्मल हो गई। निगरान वज़ीर आज़म को बुला लिया गया, निगरान वज़ीर आला को बुला लिया गया है। खैर केसेस की बात हो रही है, अदालतों की बात हो रही है, तो ऐसे में चेयरमैन PTI और उससे मुताल्लिक़ जो केसेस हैं उनकी बात कर लेते हैं। साबिक़ा खातून अव्वल हैं बुशरा बीबी, उनकी ऑडियो लीक्स तलबी नोटिस के खिलाफ दरख्वास्त पर आज समाअत हुई इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी के तलबी के समन मुअत्तली के हुक्म ने 31 अक्टूबर तक की तौसी कर दी है। अदालत ने साबिक़ वज़ीर आज़म की अहलिया का केस साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार के बेटे के केस के साथ यकजा कर दिया है और यूँ समाअत मुलतवी हो गई है। 31 तारीख तक का एक रिलीफ मिल गया है बुशरा बीबी को और इसके अलावा नजम साकिब का जो मामला है वो भी हाई कोर्ट में इस वक्त ज़ेर समाअत है। खैर सरकारी मुलाजमीन को उकसाने का भी एक केस है फवाद चौधरी के खिलाफ और फ़र्द जुर्म आज भी इस केस में आयद नहीं हो सकी है। सेशन कोर्ट में साबिक़ वफाकी वज़ीर की हाज़िरी से जो इस्तिस्ना की दरख्वास्त थी वो आज मंजूर हुई है। जी हाँ, फवाद चौधरी को आइंदा समाअत पर हाज़िरी यकीनी बनाने का हुक्म दिया गया है। अदालत ने फवाद चौधरी के खिलाफ फ़र्द जुर्म की कार्रवाई 3 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। सरकारी मुलाजमीन को उकसाने का ये केस है और 3 अक्टूबर तक इस कार्रवाई को मुलतवी कर दिया गया है। और बुशरा बीबी की करीबी साथी फराह खान की बात करते हैं। उनके बच्चों का नाम ECLSL निकालने की इंट्रा कोर्ट अपील जस्टिस राहील कामरान शेख ने केस सुनने से माजरत कर ली है। अदालत ने फाइल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट को वापस भिजवा दी है। सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ 2 रुकनी बेंच इस पे समाअत कर रहा है। जस्टिस राहील कामरान शेख ने ये केस सुनने से माजरत कर ली है। तो इस सब पे बात करने के लिए आदिल सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। आदिल, बहुत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से केसेस हैं। सबसे पहले बुशरा बीबी जिन्हें 31 तारीख तक रिलीफ मिल गया है, उसके बाद हम फवाद चौधरी के हवाले से भी देख रहे थे केस है। क्या हुआ अदालती कार्रवाई से मुतालिक हमें बताइएगा और समाअत के दौरान क्या रिमार्क्स रहे?
دیکھیے جو بشرا بی بی ہے ان کے متعلق جو FIA کا نوٹس تھا وہ چیلنج کیا گیا تھا اور وہ معطل کرنے کی درخواست جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر کی گئی تھی. اس سے قبل بھی یہ معطل کیا گیا تھا آج تک کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے, اور اب اس میں مزید توسیع کر دی گئی ہے. اسی جو FIA طلبی کا سمن تھا اس کو معطل کیا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس بابر ستار کی جانب سے اس درخواست پر سماعت کی گئی, اور دوسری جانب اس درخواست کو جو سابق چیف جسٹس ہے جسٹس ثاقب نثار ان کے بیٹے کا بھی اسی متعلق آڈیو لیک سے متعلق کیس ہے, اس کے ساتھ اس درخواست کو یکجا کر دیا گیا ہے. جسٹس بابر ستار کی جانب سے یہ جو اس درخواست پر سماعت کی گئی. اس کے علاوہ جو فواد چودھری ہیں ان کی جو اداروں کو بغاوت پر اکسانے کا کیس تھا اور سرکاری ملازمین کو اکسانے کو دھمکیوں کا جو کیس تھا اس پر سماعت ہوئی. جو سیشن جج ہے طاہر عباس سپرا ان کی جانب سے اس پر سماعت کی گئی, اور فواد چودھری جو ہیں ان کی حاضری سے استثناء کی درخواست جو ہے وہ دی گئی آج, تاہم وہ درخواست جو ہے وہ منظور کی گئی, اور 3 اکتوبر کو اب جو فواد چودھری ہیں ان کو حاضری یقینی بنانے کا حکم جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے اسلام آباد کی مقامی عدالت کی جانب سے. طاہر عباس سپرا نے یہ احکامات دیے ہیں اور 3 اکتوبر تک یہ سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے. جی ٹھیک ہے عادل, اس کے علاوہ ایک اور کیس ہے ECL میں نام نکلوانے کے حوالے سے جو درخواست تھی فرا گوگی کے حوالے سے, وہ بھی بتائیے گا. عادل اب تک آواز آ رہی ہے؟ ٹھیک ہے, عادل سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. پاکستان تحریک انصاف کے جو کیسز تھے اس حوالے سے وہ بتا رہے تھے, اور 31 تاریخ تک کا بشرا بی بی کو ریلیف مل گیا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے تھے سرکاری ملازمین کو اکسانے کا جو کیس تھا فواد چودھری اس میں ملوث تھے, اور اس حوالے سے بھی ہمیں عادل تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے. عادل بہت شکریہ آپ کا. انتخابات کے حوالے سے لیٹسٹ کچھ اپڈیٹ ہمارے. اچھا, اس وقت لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی ویب سائٹ کے ذریعے جو ابتدائی حلقہ بندیوں کی رپورٹ ہے وہ جاری کر دی ہے, یعنی جو ابتدائی نتائج ہیں وہ جاری کر دیے ہیں, اور اب اس کے بعد جو تجاویز کا اعتراضات کا مرحلہ ہے وہ شروع ہو جائے گا, اور پھر اس کو کنکلوڈ کر دیا جائے گا. 26 تاریخ تک ان اعتراضات کو سن لیا جائے گا, فائنل کر دیا جائے گا, اور پھر 30 کو ایک فائنل پبلیکیشن ہوگی. ویب سائٹ کے ذریعے بتا دیا جائے گا کہ کس کس حلقے کی کیا نئی صورتحال بنی ہے. تو اس طرح سے عام انتخابات کی طرف آپ کہہ لیجئے پہلا قدم ہے, کیونکہ اس راستے میں مردم شماری کے بعد حلقہ بندی یا حد بندی کا معاملہ رکاوٹ تھا, یا اس میں آپ کہہ لیجئے کہ تھوڑا سا ٹائم پروسیس اس نے بڑھا دیا. تو اب اس راستے پہ ہم چل رہے ہیں کہ جہاں پر یہ پہلا مرحلہ ہے, ابتدائی فہرست آ گئی ہے, ابتدائی نتائج آ گئے ہیں. اس کے بعد اب ایک فائنل جو پبلیکیشن ہے وہ 30 نومبر تک ہو جائے گی, اور پھر 54 دن کا الیکشن شیڈیول آ جائے گا, اور یوں پھر جنوری کے آخری ہفتے میں انتخابات ہو جائیں گے. بالکل ایسے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے حلقہ بندیوں کی ابتدائی فہرستیں اب جاری کر دی ہیں. حلقہ بندیوں پر تجاویز اور اعتراضات 27 ستمبر تا 26 اکتوبر دائر ہو سکیں گے. الیکشن کمیشن اعتراضات کو 26 نومبر تک نمٹائے گا. حلقہ بندیوں کی حتمی فہرست 30 نومبر کو جاری کی جائے گی. قومی اور صوبائی اسمبلیوں کی موجودہ نشستیں برقرار ہیں, جبکہ قومی اسمبلی کی 266 نشستیں نئی حلقہ بندیوں میں بھی برقرار ہیں. سندھ اسمبلی کی 130 نشستوں پر حلقہ بندیاں کر دی گئی ہیں. پنجاب اسمبلی کی 297 نشستوں پر حلقہ بندیاں قائم کی گئی ہیں. بلوچستان اسمبلی کی 51 نشستوں پر حلقہ بندیاں قائم کر دی گئی ہیں, جبکہ KP کی 115 نشستوں پر حلقہ بندیاں قائم کر دی گئی ہیں. تو یہ تمام تر ڈیٹیلز تھیں حلقہ بندیوں کے حوالے سے. ابتدائی فہرست الیکشن کمیشن نے جاری کر دی ہے, اور اس میں تمام تر تفصیلات درج کر دی گئی ہیں. تجاویز اور اعتراضات اب 27 ستمبر سے 26 اکتوبر تک دائر ہو سکیں گے. اس کے بعد 26 نومبر تک جو بھی اعتراضات ہوں گے الیکشن کمیشن ان کو نمٹائے گا, اور اس کے بعد 30 نومبر کو حتمی فہرست حلقہ بندیوں کے حوالے سے جاری کر دی جائیں گی. یقینی طور پر یہ ایک میپنگ ہے, اور اس میپنگ میں اس کو دیکھ کر جس کا حلقہ ہے ریلیونٹ بندے کا, اس ریلیونٹ میں شبیہ ہمیں اپڈیٹ کریں گی غالباً, وہ انتظار میں ہیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. لیکن خیر اس بیچ جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ جو میپنگ ہے, جیسے میں آپ کو ایکسپلین کر رہا تھا, جس کا ریلیونٹ حلقہ ہوگا وہ اسے ریڈ کرے گا, سمجھے گا, دیکھے گا, اور پھر بتائے گا کہ نہیں جی اس میں یہاں یہ میرے ساتھ ہو گیا ہے, اس پہ میرا اعتراض ہے, اس کو آپ اس طرح سے کر لیں. تو پھر وہ ایک پروسیس چلے گا 30 تک جو ہے اس کی فائنلائزیشن, اور ایک 30 نومبر, یعنی ابھی بھی یہ 2 ماہ کا وقت ہے اس میں کم و بیش. خیر شبیہ نقوی سے ہم بالآخر بات کریں گے. شبیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. شبیہ کیا صورتحال ہے؟ نتائج, ابتدائی نتائج جو ہیں آپ کہہ لیجئے, ابتدائی فہرست جو ہے وہ جاری کر دی گئی ہے, کیا لیٹسٹ اپڈیٹ ہے آپ کے پاس؟
जी बिल्कुल, बिलाखिर जिस पूरा दिन जिस खबर का हमें इंतज़ार था वो इस वक्त सामने, और इलेक्शन कमीशन ने सूबाई कौमी असम्बली की जो इब्तदाई हल्का बंदियों की फहरिस्त है उसको जारी कर दिया। ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर मेंबरान के मंजूरी के बाद जो है ये अभी जो है वो लिस्ट जारी की गई है। उसके मुताबिक जो हल्का बंदियों पर तजावीज़ और एतराज़ात के शबीहा हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे। शबीहा, आप हैं हमारे साथ? बोलिएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन की जानिब से सूबाई और कौमी असम्बलियों की जो हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्त है वो जारी कर दी गई है, और इस जो फहरिस्त है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और दीगर मेंबरान की मंजूरी के बाद जो है वो जारी की गई है। और इनके मुताबिक जो है हल्का बंदियों से तजावीज़ और जो एतराज़ात हैं वो 27 अक्टूबर तक जो हैं वो दायर हो सकेंगे, जबकि 28 अक्टूबर से 26 नवंबर तक जितने भी एतराज़ात और जो भी हल्का बंदियों के हवाले से तजावीज़ दी गई हैं उनको निपटाया जाएगा। और उसके बाद 30 नवंबर को जो है वो फाइनल लिस्ट जो है हल्का बंदियों के हवाले से वो जारी की जाएगी। और इलेक्शन कमीशन जो है जनवरी 2024 के आखिरी हफ्ते में मुल्क भर में आम इंतखाबात का पहले ही ऐलान कर चुका है। इसके साथ हमने ये भी देखा कि ज़्यादा जो चांसेस है वो जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं हल्का बंदियों के हवाले से, हमने देखा कि मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था, तो उसका जो टाइम दिया गया वो तकरीबन 1 माह का है कि उस 1 माह में जितने भी तजावीज़ हैं या जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दायर किए जाएँ, जिनको फिर इलेक्शन कमीशन जो है निपटाएगा। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शबी, आप हमें अपडेट कर रही थी। यकीनी तौर पर तरीके से इस जो फहरिस्त है या ये जो भी पब्लिकेशन है इसका जायज़ा लेकर फिर हर कोई अपने अपने रेलिवेंट हल्के से मुतालिक अपना एतराज़ जमा करवाएगा। यानी इंतखाबात का मौसम जो है वो अब आने को है, आवे ही आवे वाला हिसाब है। हम एक ब्रेक के बाद आते हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। एक बार फिर से हम वो तमाम तर ख़बरों का जिक्र करेंगे जो हमने पिछले घंटे में किया। सबसे पहले बात करेंगे बिजली एक बार फिर से महंगी होने जा रही है, फ़ी यूनिट प्राइसेस में इजाफा हो रहा है और अवाम इस सिलसिले में होशियार रहें, ख़बरदार रहें, क्योंकि मज़ीद अपना फैसला महफूज कर लिया। ₹1.82 जो है वो जनाब इजाफा एक्सपेक्टेड है। लेट्स सी इसमें कितना इजाफा कर दिया गया है। दूसरी एक चीज़ है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्का बंदियों से मुतालिक जो इब्तदाई फहरिस्त है वो जारी कर दी है, और इस सिलसिले में अब जो एतराज़ात हैं वो सुने जाएंगे। 27 तारीख या 26 तारीख अक्टूबर की इस वक्त तक ये ओपन है फोरम कि आप अपने अपने तजावीज़ दे सकते हैं, एतराज़ात जमा करवा सकते हैं, और फिर 26 नवंबर तक इसको फाइनलाइज करके 30 नवंबर को फाइनल पब्लिकेशन हो जाएगी। और अगर इंतखाबात की तैयारियां हो रही हैं तो फिर सियासी जमातों का जोड़ तोड़ का सिलसिला भी जारी है। लंदन का रुख करेंगे, वहाँ पे क्या हो रहा है, कौन कौन वापस आ गया है, कौन आ रहा है और किसके आने की तैयारियां हो रही हैं, ये सब भी हम आपको बताएंगे। लेकिन अभी सबसे अहम डेवलपमेंट ये हुई, कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हल्का बंदियों की इब्तदाई फहरिस्तें जारी कर दी हैं। हल्का बंदियों पर तजावीज़ और एतराज़ात 27 सितंबर तक 26 अक्टूबर दायर हो सकेंगे। इसके साथ इलेक्शन कमीशन एतराज़ात को 26 नवंबर तक निपटाएगा। हल्का बंदियों की अगर बात करें तो हतमी फहरिस्त 30 नवंबर तक जारी कर दी जाएगी और उसके बाद फिर 54 दिन का टाइम होगा। उसके बाद फिर इलेक्शन शेड्यूल जो है वो जारी कर दिया जाएगा। अच्छा, एक चीज़ हम इसमें चला रहे हैं कि कौमी असम्बली की 266 नशिस्तें जो है वो बरकरार हैं। देखें, ये बड़ा टेक्निकल मामला, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये डोमेन नहीं है कि वो सीटें बढ़ाए या कम करे। आइन का आर्टिकल 51 है जिसमें लिखा हुआ है कि ये 266 हैं टोटल, फिर 51 जो हैं वो बलूचिस्तान की, 115 खैबर पख्तूनख्वा की हैं। तो आइनी तरमीम के बगैर ये हो नहीं सकता। तो बेसिकली अवेलेबल 266 में ही उसको राइट लेफ्ट करके उसमें किसी को बढ़ा के किसी को कम करके ये डीलिमिटेशन का प्रोसेस है जिसका जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का डोमेन है इलेक्शन एक्ट के तहत और आईन पाकिस्तान के तहत। तो ये उसने एक्सरसाइज कर लिया है। लेकिन ये जो सीटें हैं ये इतनी ही रहेंगी अनटिल और अनलेस 51 को आप चेंज ना कर दें, आर्टिकल 51। बिल्कुल ऐसे थोड़ी सी करेक्शन है। सिंध असम्बली की अगर हम बात करें तो 130 नशिस्तों पर हल्का बंदियां कर दी गई हैं। पंजाब असम्बली की 297 नशिस्तों पर हल्का बंदियां कायम की गई हैं। बलूचिस्तान असम्बली की 51 नशिस्तों पर हल्का बंदियां कायम कर दी गई हैं। केपी का रुख करें तो 115 नशिस्तों पर हल्का बंदियां कायम कर दी गई हैं। तो इब्तदाई फहरिस्त जो है इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी हो गई है। और इसके साथ साथ जैसे हम पहले ही बात कर रहे थे कि अगर इलेक्शन कमीशन बहुत एक्टिव है तो सियासी जमातें भी इलेक्शन होंगे तो दायरा पाकिस्तान में सियासतदान भी होने चाहिए। और ऐसे में जो लोग लंदन गए तो पाकिस्तान आ गए। अब क्यों आए? क्योंकि बड़े भाई ने छोटे भाई को कह के भेजा है कि आप पाकिस्तान जाएँ, कानूनी मामला देखें। और यूँ शहबाज शरीफ जो हैं वो फौरी वतन वापसी के लिए जो है वो रवाना हुए हैं। कल रात वो पहुँच जाएंगे
اور اس کے علاوہ جو ان کی ایکٹیویٹیز ہیں اس میں مسلم لیگ نون کے جو آپ کہہ لیجئے کہ صوبائی لیول پر، اس کے علاوہ جو تنظیمی معاملات ہیں اس میں لوگوں کو ایکٹیو کرنا، حمزہ شہباز کا اس میں بڑا رول رہتا ہے، مریم نواز کا جلسوں میں کراؤڈ کو لانے میں بڑا کردار ہوتا ہے. تو سب کا جو حصہ ہے، جو ڈیوٹیز لندن میں اسائن ہوئی ہیں اس پر سب نے کام شروع کر دیا. تو شہباز شریف بھی واپس آ رہے ہیں. شہباز شریف کی ڈیوٹی میں ایک ڈیوٹی یہ بھی ہوگی کہ وہ راضی رکھیں اور بات چیت بھی کریں. خیر یہ بتایا نہیں جائے گا لیکن یہ شہباز شریف کو کرنا پڑے گا، ضروری ہے، اور میرے خیال میں وہ ضرور کریں گے، وہ کر بھی رہے ہوں گے. نواز شریف کی واپسی کے لیے حائل جو قانونی چیلنجز ہیں اس کو بھی یقیناً دیکھا جائے گا. مسلم لیگ نون نواز شریف کی واپسی پر سیاسی ماحول گرم کرنے کو تیار ہے، یعنی جو سیاسی موسم ہے وہ تھوڑا گرم ہوتا نظر آ رہا ہے، کیونکہ قائد کی واپسی سے پہلے لاہور میں 7 جلسے شیڈیول ہیں. جلسوں میں لاہوریوں کا خون گرمایا جائے گا. نائب صدر نون لیگ مریم نواز 1 اکتوبر کو شادرہ میں جلسے سے خطاب کریں گی. تو پہلا جلسہ 1 اکتوبر کو ہوگا. کارکنوں کو نواز شریف کا پیغام پہنچایا جائے گا. جلسوں کا سلسلہ 1 سے 8 اکتوبر تک جاری رہے گا. جلسوں میں مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت سمیت جو مقامی قیادت ہے وہ بھی حصہ لے گی. اوورال 7 جلسے ہوں گے جس سے جو قیادت ہے وہ خطاب بھی کرے گی اور اس کے ساتھ ساتھ جو نواز شریف کا پیغام ہے وہ سنا دیا جائے گا. اور یہ 7 جلسے ہوں گے. اس کے بعد 8 اکتوبر تک کے جلسے رہیں گے، پھر 21 اکتوبر کا انتظار رہے گا. اور اتنے فاصلے میں پتہ نہیں کیا کچھ ہوگا، لیکن ایک چیز جو ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ احتساب سے ایک قدم پیچھے آ کے امید کی طرف ذرا ٹرن لے لیا ہے. خیر اب مقدمات کیا ہیں، سزا کہاں کہاں ہیں، ذرا یہ بھی آپ کو جلدی سے بتا دیتے ہیں. العزیزیہ اسٹیل ملز کیس میں سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کو 7 سال قید اور جرمانہ ہوا تھا، یہ سزا برقرار ہے، انٹیکٹ ہے. لندن اپارٹمنٹ کیس میں 10 سال قید ہوئی، یہ بھی سزا برقرار ہے. اس کے علاوہ اقامہ کیس تھا، اس میں 1 سال قید ہوئی، یہ بھی سزا اپنی جگہ موجود ہے. فلیگ شپ ریفرنس نااہل اس میں قرار دیا گیا تھا، باعزت بری ہو گئے. سزا معطل نہیں ہوئی ہے ابھی تک جن کیسز میں، تو وہ جیسے ہی واپس آئیں گے کیونکہ علاج کے غرض سے گئے تھے عدالتوں سے اجازت لے کے، تو وہیں سے سزا شروع ہوگی. اور اس میں ایک باریک قانونی نکتہ یہ ہے کہ جیل جائے بغیر اپیل دائر نہیں ہو سکتی، لیکن کہا جا رہا ہے کہ ایک بلینکٹ ریلیف ایکسپیکٹڈ ہے یا اس کے لیے کوشش کی جا رہی ہے اور توقع کی جا رہی ہے کہ مل جائے گا. عدالتوں کے سامنے کیس اس طرح سے پریزنٹ کریں گے. سو لیٹس سی، دیکھ لیتے ہیں کیا. اور اسی کی تو تمام تگدو ہو رہی ہے. خیر اب ہم بات کرتے ہیں ایک اور نعرہ جو کہ نون لیگ کی طرف سے آیا ہے، اور وہ ہے پہلے امید پھر احتساب. مسلم لیگ نون نے نیا نعرہ انٹروڈیوس کرا دیا ہے. رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پارٹی کی اکثریت سمجھتی ہے کہ احتساب کا نعرہ پٹ چکا ہے. ایسے نعروں سے لوگوں کے ساتھ پہلے کئی بار ہاتھ ہو چکا ہے. پنجاب سے 65% ووٹ مسلم لیگ نون کو ملیں گے. قومی اسمبلی کی 100 سے زائد نشستیں بھی نون لیگ جیتے گی. تو خاصے پر امید نظر آ رہے ہیں رانا ثناء اللہ. چلیں دیکھ لیتے ہیں کہ لندن میں اس وقت کیا کھچڑی پک رہی ہے، اور یہ امید سے یقین کے بعد امید پھر احتساب کی طرف کیوں چلے گئے. شہباز شریف صاحب نے کیا سمجھایا بڑے بھائی کو. اظہر جاوید صاحب ہمیں لندن سے جوائن کریں، سینئر صحافی ہیں، تجزیہ کار ہیں. بہت شکریہ اظہر صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. مجھے بتائیے کہ یہ ہوا کیا ہے. پہلے تو یہ بڑا دو ٹوک واضح تھا کہ صرف اور صرف احتساب ہوگا اور احتساب کے بغیر تو آئیں گے نہیں جب تک 2017 پہ ہم ریورس نہ کر دیں معاملات کو. اب امید آ گئی ہے اور احتساب کے آڑے کون آیا ہے؟ یہ آپ کو کہاں سنا تھا آپ نے جو یہ الفاظ آپ نے کہا کہ ہم احتساب کے بغیر نہیں آئیں؟ کیا میاں نواز شریف نے یہ الفاظ کہے ہیں کہ اس کے بغیر نہیں آئیں گے؟ میرا نہیں خیال کہ انہوں نے یہ الفاظ استعمال کیے ہوں. ہاں ان کا ایک موقف رہا ہے جو موقف آپ کو نظر آیا ان کی تقریر میں، لیکن الیکشن کے حوالے سے انہوں نے کبھی بھی اس طرح کا نہ تو کوئی میرا خیال ہے جملہ بولا ہے کہ ہم احتساب کے بغیر نہیں آئیں گے. دیکھیں یہ سیاست ہے اور سیاست میں جو معاملات ہیں اس کی جو اونچ نیچ ہے اس کو دیکھ کے چلا جاتا ہے. جو نواز شریف صاحب نے جو تقریر آپ لوگوں تک پہنچی، اس تقریر میں جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے وہ ان کی انٹرنل آڈینس کے لیے تھی. ان کی پارٹی کا ایک جلسہ تھا یا کنونشن تھا لاہور میں، اور وہ یہاں سے ویڈیو لنک سے خطاب کر رہے تھے. ابھی تک جو آپ شہباز شریف صاحب نے بھی جب یہاں پہ بات کی تو نواز شریف صاحب نے ابھی تک الیکشن کے حوالے سے اپنا کوئی بیانیہ نہیں دیا. اس حوالے سے جو اب تک بات ہوئی ہے وہ شہباز شریف صاحب نے بات کی ہے اور اسحاق ڈار صاحب نے یہاں کی، اور انہوں نے معیشت کو اپنا بیانیہ قرار دیا. مسلم لیگ نون کے صدر ہیں شہباز شریف صاحب. اس وقت تک جو بیانیہ وہ دیں گے، جو گائیڈ لائن دیں گے، وہ اس کے مطابق چلا جائے گا. ہاں نواز شریف صاحب کا ایک موقف ہے. ان کا موقف یہ ہے کہ 2017 تک جو معاملات ہوئے اس میں جو لوگ ملوث تھے انہوں نے ان کا نام بھی لیا، پہلے بھی گجرانوالہ جلسے میں بھی نام لیا. اس کے بعد بھی جب یہاں بات ہوتی ہے، جب ان سے ملاقات ہوتی ہے یا لوگوں سے وہ ملتے ہیں تو بہت سارے لوگوں کے سامنے انہوں نے یہی بات کی، اور اس بات کو لے کے وہ آج تک اس بات پہ قائم بھی ہے. لیکن
کیا یہ جو بات ہے وہ الیکشن بیانیے کا حصہ ہو سکتی ہے؟ الیکشن لڑنے کے لیے آپ کو بہت ساری چیزیں مد نظر رکھنی ہوتی ہیں. میاں نواز شریف صاحب کافی عرصے سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس رکھتے ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف ہمیشہ ایک نرم موقف کے ساتھ چلتے ہیں. اب مسلم لیگ نون کے سامنے جو چیلنج پیش ہے وہ الیکشن. اس وقت اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف میں آلریڈی ایک لڑائی چل رہی ہے، اور مسلم لیگ نون کے لوگوں کا ایک یہ خیال ہے کہ اگر ہم اس لڑائی میں کودیں گے تو نقصان ہمارا ہوگا. اس وقت وہ جو اس لڑائی کا اس وقت باہر سے بیٹھ کے دیکھنا چاہتے ہیں. کیا اس وقت اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں لے کے مسلم لیگ نون کو کوئی فائدہ ہوگا؟ بالکل فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ نقصان ہوگا. یہ رائے ہے مسلم لیگ نون کے زیادہ تر لوگوں کی، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو نواز شریف صاحب کے 2013 سے 2017 تک جو معاملات تھے، جو 2013 میں پہلے بھی معیشت بگڑی تھی، لوڈ شیڈنگ تھی، بہت سارے معاملات تھے، اس کو انہوں نے کور اپ کیا. ٹھیک ہے، معیشت تو ڈیفینیٹلی انٹرسٹ ہے، اور معیشت کے بغیر تو الیکشن میں جایا بھی نہیں جا سکتا. لیکن آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ سٹانس ہے، گجرانوالہ جلسہ بھی موجود ہے، پھر جو ان ہاؤس کنونشنز ہیں اس کی تقاریر بھی ہیں. قائد کا جو سٹانس ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور پارٹی صدر کا جو سٹانس ہے وہ سافٹ کارنر کا ہے. انہی دو اشخاص کے ساتھ جن سے متعلق پارٹی قائد کا نیریٹو ہے، ان کے ساتھ ان کا ورکنگ ریلیشن رہا. تو یہ چل کیسے رہا ہے؟ یہ اس میں سے معتبر ترین کون سا ہے، ایکسیپٹیبل ترین کون سا ہے؟ دیکھیں جی، مسلم لیگ نون کو ابھی انتخابی مہم شروع ہونی ہے. انتخابی مہم تک ابھی پہنچتے میں تقریباً 21 اکتوبر کو جو پہلا جلسہ ہوگا مینار پاکستان پہ، جہاں پہ میاں نواز شریف پہلی تقریر کریں گے، وہ مسلم لیگ نون کا بیانیہ ہوگا. مسلم لیگ نون کا بیانیہ وہ 21 اکتوبر کی تقریر میں بتائیں گے کہ وہ آگے کیا کرنے جا رہے ہیں. لیکن ایک بات طے ہے کہ اس وقت مسلم لیگ نون جو معاملات ہیں، تحریک انصاف کا جو مسئلہ ہے 9 مئی کے بعد جو بڑی تبدیلی ہوئی ہے، اس تبدیلی کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر آپ مجھے صرف ایک بات بتائیں، کیا نواز شریف نے جنرل باجوہ اور فیض کا صرف احتساب کا مطالبہ کیا ہے؟ کیا وہ بڑا جرم ہے؟ یا تحریک انصاف اور اس کے قائد پر جو الزامات لگے ہیں 9 مئی کے حوالے سے، جو انہوں نے توڑ پھوڑ کے الزامات لگے ہیں، آگ لگانے کے الزامات لگے ہیں، جناح ہاؤس لاہور کے جلانے کے الزامات لگے ہیں، GHQ پہ حملے کے الزامات لگے ہیں، ISI کے ہیڈ آفس جو فیصلہ آباد ٹوٹل میں ڈیفینیٹلی اس میں اظہر جاوید صاحب، اس میں ذرا مجھے جو لندن کے معاملات ہیں ان پہ آپ خاصی نظر رکھتے ہیں. گزشتہ دنوں بلکہ وزیر اعظم صاحب تو نگران وزیر اعظم صاحب تو وہیں پر ہیں، یہ بھی باتیں ہو رہی تھیں کہ ایک جگہ پر ملک احمد خان بھی ہیں اور ایک ہی جگہ پر نگران وزیر اعظم بھی ہیں. کوئی ہوٹل سیم ہو گیا معجزاتی طور پہ، حادثاتی طور پہ. کیا ایکٹیویٹیز ہیں وزیر اعظم کی، اور کیا کوئی کسی لابی میں کوئی آمنا سامنا بھی ہوا، کوئی اور کچھ پک رہا ہے لندن میں؟ ان شارٹ دیکھیں جی، پرائم منسٹر جو ہیں انٹرم وہ چرچل ہوٹل میں ٹھہرے ہوئے ہیں. چرچل ہوٹل میرے خیال تقریباً کوئی 20 سٹوریز ہیں اس کی، اور سینکڑوں کمرے ہیں. وہیں پہ جو احمد نواز صاحب کے جو ملک احمد خان صاحب ہیں وہ بھی ٹھہرے ہوئے ہیں. تو اس میں رات چلتے ہو سکتا ملاقات ہوگی ہو، لیکن جو نواز منسٹر تھے، کل ان کی میڈیا انٹریکشن سے ان سے یہ سوال بھی پوچھا گیا، انہوں نے ٹوٹلی ڈینائی کیا. انہوں نے کہ نہ ہی میرا کوئی پلان تھا، نہ ہی میں مل رہا ہوں. اور ادھر سے بھی مسلم لیگ نون کے جو سورسز ہیں ان سے بھی بات ہوئی، ان کا بھی کہنا ہے کہ بالکل کوئی ملاقات نہ طے ہے نہ ہوگی. تو اس صورتحال میں یہ تو ساری رومرز تھی. اور باقی جو پرائم منسٹر نواز شریف صاحب ہیں، ان کو پرائم منسٹر جو اگر ملتے ہیں، پرائم منسٹر ان سے ملتے ہیں، تو وہ اپنے آپ کو متنازع اس صورتحال میں میرا نہیں خیال کہ ان کی کوئی ملاقات ہوئی ہے جو بالکل ٹھیک ہے. اچھا، مجھے اب یہ آپ سے جاننا ہے یقینی طور پر کہ الیکشن کا جو نیریٹو ہے وہ تو جیسے جیسے وقت قریب آئے گا، لینڈ کریں گے، ایک بیانیہ بن جائے گا، اور ڈیفینیٹلی اس میں معیشت پرائیورٹی پہ ہوگا. میں اکثر یہ سوال پوچھتا ہوں جو تجزیہ کار ہیں یا رائے رکھتے ہیں، ان چیزوں کو قریب سے دیکھتے ہیں، نواز شریف جو 21 اکتوبر کو واپس آ رہے ہیں وہ کون سے نواز شریف ہیں؟ وہ نواز شریف وہ ہیں جو گجرانوالہ جلسے میں تقریر کر رہے تھے، یا وہ نواز شریف ہیں کہ جن کے بھائی کی اس ملک میں 16 ماہ حکومت تھی، جنہوں نے ایک وزیر اعظم کو آئینی طریقے سے گھر بھیجا؟ دونوں میں فرق ہے. تو ایک میں ایگریشن ہے، دوسرے میں جو ہے وہ بردباری ہے، معاملات کو دوسرے طریقے سے، بڑے آئینی طریقے سے، سیٹل طریقے سے سولو کیا. واپسی کس کی ہو رہی ہے؟ دیکھیں، اب وہ آ رہے ہیں الیکشن کے موقع پہ. الیکشن کے موقع پہ جب بھی آپ آتے ہیں تو آپ کو کچھ چیزیں مصلحت کے تحت کرنی پڑتی ہیں، اور کچھ اپنے ووٹرز کو
انگیج کرنے کے لیے کرنی پڑتی ہے. کیا یہ حقیقت نہیں تھی کہ 2017 تک جو نواز شریف کے ساتھ سلوک ہوا، جو 2014 میں یہاں لنڈن پلان بنا، یہاں پر ایک حاضر سروس شخص نے عمران خان، طاہر القادری، پرویز الہی کو اکٹھا کر کے ایک منتخب حکومت کے خلاف سازش کی اور اس کو الٹانے کی یہاں سے کوشش ہوئی. اس کے بعد دھرنے بھی ہوئے. اس کے بعد 2017 میں جو جسٹس ثاقب نثار صاحب نے کیا، جو ڈیلی کی بنیاد پر سماعتیں لگا کے ایک مانیٹرنگ جج بٹھایا، پھر جج محمد بشیر سے سزا دلوائی، اور اس میں ارشد ملک کو اگر دیکھیں، اس کا بیان تھا جج ارشد ملک کا، شوکت صدیقی صاحب تھے، انہوں نے بتایا. تو یہ ساری چیزیں تو ایک ان کے پاس آلریڈی بیانیہ ہے کہ ان کے ساتھ ہوا کیا تھا، کس نے کیا تھا، اور یہ بیسٹ ٹائم بھی ہوگا بتانے کا. تو یہ ایک مکسچر ہوگا، جہاں معیشت کی بات ہوگی وہاں یہ بات بھی ہوگی کہ کیا کیا گیا، اور 2013 سے 17 تک مسلم لیگ نون کی حکومت نے جو معاشی ترقی کی تھی اس کو کیسے روکا گیا، اور ان کا یہ بیانیہ بھی ہوگا کہ ہم اس سفر کو آگے لے کے چلیں گے. دوسری طرف یہ بیانیہ بھی ہوگا کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ کی بھی چل رہی ہے. ایک مسئلہ اور نون لیگ کو درپیش ہے. ایک تو یہ کہا جاتا ہے، جیسے آپ نے بھی ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ، ایک سافٹ کارنر ہے، یہ ایک رائے کا فرق ہے، بیہیویئر کا فرق ہے. نون لیگ میں سے بہت ساری آوازیں ہیں، مفتاح اسماعیل ہیں، شاہد خاقان عباسی ہیں، دیگر کچھ لوگ اور ہیں جو ری امیجنڈ پاکستان دیکھنا چاہ رہے ہیں. ان کو لے کے لندن میں کوئی بے چینی ہے یا راوی چین ہی چین لکھ رہا ہے؟ دیکھیں جی، جو ہماری پارٹیاں ہیں ابھی، جو تینوں ہی کہہ لیں، پی ٹی آئی، مسلم لیگ نون اور جو پیپلز پارٹی، ان کی جو مرکزی قیادت سے جو بھی علیحدہ ہوا ہے اس کو کبھی بھی وہ مقبولیت نہیں ملی. یہ گواہ ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب اگر خود وہ اپنے حلقے سے ہار گئے تھے، ان کو وہاں سے پھر لاہور لایا گیا، لاہور لا کے نواز شریف صاحب نے ان کو جتوایا، اپنی سیٹ سے جتوایا. اس طرح مفتاح اسماعیل صاحب کی جو پولیٹیکل حیثیت ہے کراچی میں وہ بھی لوگوں کو پتہ ہے. مصطفیٰ نواز صاحب جو فخر صاحب ہیں، ان کی ایک سٹینڈنگ ہے، بالکل پنڈی میں ان کا ایک حلقہ ہے، ان کی اپنی ایک سٹینڈنگ ہے. تو اس نئی پارٹیوں کی ابھی کوئی اگر یہاں پہ کسی قسم کی کوئی بے چینی نہیں ہے شاہد خاقان عباسی. لیکن یہاں پہ ایک امید یہ بھی ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب نہیں جائیں گے کسی اور پارٹی میں. ان کا جو ریلیشن شپ ہے نواز شریف صاحب کے ساتھ، اس میں وقتی طور پہ چند ناراضگیاں تو ہو سکتی ہیں، لیکن وہ کسی بڑی پارٹی کی طرف جائیں یہ بڑا مشکل لگتا ہے. یہاں پہ چند ہفتے قبل، تقریباً 2-3 مہینے قبل میرا خیال ہے، شاہد خاقان عباسی صاحب آئے تھے، نواز شریف صاحب سے مل کے گئے تھے. نواز شریف صاحب کے ساتھ ان کی تقریباً محض 2 گھنٹے تک ملاقات، یعنی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اور اندازہ یہ ہے کہ عباسی صاحب نہیں جائیں گے، مفتاح اسماعیل شاید یہ کام کر سکتے ہیں. خیر، اظہر جاوید صاحب آپ نے ہمیں جوائن کیا، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم، بہت شکریہ آپ کے وقت کا. لندن میں ہم نے اظہر جاوید صاحب سے سمجھنے کی کوشش کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ معیشت کو لے کر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی کوشش ہوگی بیانیہ بنانے کی. احتساب والا معاملہ ان کی باتوں سے بھی یہ بظاہر لگا ہے کہ تھوڑا بیک فٹ پہ چلا گیا ہے. عبید، لندن کی جو کھچڑی تھی یا وہاں پہ کیا پک رہا تھا لندن سے ہی ہم جانے تھے، لیکن ابھی ایک بار پھر ہم لندن کا رخ کریں گے، کیونکہ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے بھی لندن میں میڈیا سے گفتگو کی ہے. کہا ہے کہ علم نہیں کہ الیکشن کس کے ساتھ اور کس کے بغیر ہوں گے. کوئی بھی رہنما ہو، قانون اجازت دے گا تو وہ انتخابات میں حصہ لے گا. 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ اس میں ملوث افراد کو سزا ملے گی. چیئرمین پی ٹی آئی سمیت سب کے ساتھ برابری کا سلوک ہوگا، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا ہے کہ بیلٹ پیپر پر پی ٹی آئی نہ ہو تو بھی الیکشن قانونی ہوگا. انہوں نے کیا کہا ہے وہ ذرا سنیے. الیکشن کمیشن آف پاکستان کے ذریعے اور اس میں اسسٹنس کے لیے کیئر ٹیکر حکومت موجود ہے. کیئر ٹیکر حکومت کی انسٹرکشنز ہوں گی جہاں جہاں جس گورنمنٹ باڈی کی ضرورت ہوگی، ملٹری، پیراملٹری، سول لا انفورسمنٹ ایجنسیز، ہم ان کو انسٹرکشنز پاس کریں گے کہاں اسسٹ کرنا. قانون کسی بھی شخص، وہ کوئی بھی سیاسی رہنما ہو، اس کو اجازت دے گا تو وہ لے گا اس میں حصہ، اور اگر نہیں دے گا تو نہیں لے گا حصہ. نگران حکومت بحیثیت ایگزیکٹو اس کا اس میں کوئی کردار نہیں. یہ سارے معاملات قانونی ہیں، سیاسی نہیں ہیں، انتظامی نہیں ہیں. نگران وزیر اعظم کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی. اس سے پہلے ہم بات کر رہے تھے نون لیگ میں توڑ پھوڑ کی افواہوں کے حوالے سے، کیونکہ پارٹی رہنما قیادت سے کچھ ناراض اور بیزار نظر آ رہے ہیں. شاہد خاقان عباسی کے بعد مفتاح اسماعیل نے بھی نئی پارٹی کا اندیا دے دیا ہے. مفتاح اسماعیل اسحاق ڈار کے خلاف پھٹ پڑے ہیں. انہوں نے کہا کہ اسحاق ڈار میرے خلاف نواز شریف کو شکایتیں لگاتے تھے. مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا ہے کہ سیاست بس مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے ہی رہ گئی ہے، اور ہم نے تعین کر لیا ہے کہ اس وقت نئی سیاسی پارٹی کی ضرورت ہے.
खैर तयन हो चुका है। दूसरी तरफ शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं वो भी पार्टी पॉलिसियों से गैर मुतमईन हैं, कुछ तनकीद भी करते नज़र आते हैं। शहबाज हुकूमत में फ़ैसला साजी और काम की स्पीड नज़र नहीं आई, ये भी शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा। और उन्होंने ये भी कहा था कि एक नई जमात की ज़रूरत है और जगह भी है, सो लेट्स सी स्पेस को वो फिल इन करने के लिए आते भी हैं, नहीं आते। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर भी इसी से मिलते जुलते बयान दे रहे हैं, वो भी कहते हैं, जावेद साहब कह रहे हैं कि उनकी मुलाकात, वो कह रहे हैं कि मुलाकातें हुई हैं हफ्ता दो हफ्ता पहले, सब जा सकते हैं, लेकिन शाहिद खाकान अब्बासी जो हैं वो नहीं जाएंगे। खैर कोई जाए ना जाए, लेकिन राना सनाउल्लाह ने कहा है कि भाई अपनी अपनी जमात में रहें, वरना सियासी तौर पर आप ज़ाया हो जाएंगे। साबिक़ वज़ीर दाखिला हैं, मुस्लिम लीग नून पंजाब के सदर हैं राना सनाउल्लाह खान साहब, और उन्होंने कहा है शाहिद खाकान अब्बासी को, मिफ्ता इस्माइल को, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को बगैर नाम लिए ये मशवरा दे दिया है कि अपनी अपनी जमात में रहें, अपने अपने घर पर रहें, अपनी अपनी जो वफादारी है उसको तब्दील ना करें, और वो भी जो आप समझ रहे हैं उसमें भी रहें, और अगर आप इधर उधर होंगे तो आप ज़ाया हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसी बड़ी सख्त स्टेटमेंट उन्होंने दी है। खैर ये तो सियासी मामलात थे। अब अगर हम मईशत की बात करें, हम आवाम की बात करें, तो जनाब आवाम की मुश्किलात कम होती नज़र नहीं आ रही। बिजली की कीमतों में एक बार फिर ₹1.82 फ़ी यूनिट इजाफे का इम्कान बताया जा रहा है। कीमत में इजाफे की दरख्वास्त पर नेपरा में समाअत हुई है, फैसला महफूज हो गया है। चेयरमैन नेपरा की सरबराही में नेपरा अथॉरिटी ने दरख्वास्त पर समाअत की और बिजली की कीमतों में इजाफे की दरख्वास्त माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में की गई है। फैसला हो चुका है, अब देखना यह है कि क्या अनाउंसमेंट होती है, इजाफा होता है या नहीं होता। लेकिन अवाम ज़हनी तौर पे तैयार हो जाएं, क्योंकि ज़्यादातर यही होता है कि फैसला जब महफूज होता है तो फिर इजाफा अवाम तैयार हैं। 26 रुपये पेट्रोल का इजाफा हम पी जाते हैं, हजम कर जाते हैं। ये ₹1.82 हमारा क्या बिगाड़ लेगा? ऐसा ही है, देना तो पड़ेगा, बिल तो देने पड़ेंगे जितने मर्जी। शुक्र करें 26 रुपए 30 रुपए नहीं बढ़ा बिजली पे, थैंक यू। आपने ₹1.82 बढ़ाए, इतने की तो हमें आदत है। IPPs मुआहिदों से बात कर लेते हैं। IPPs मुआहिदों की बात करें तो मुल्क और अवाम का इससे नुकसान हुआ, ये तो सारी कौम को पता है। सेनेट की जो कमेटी है, काबीना कमेटी, आज उसके इजलास में भी अरकान ने यही कहा और फट पड़े। जाहिर है वो भी बिल दे रहे हैं, बड़े बड़े बिल आ रहे हैं, उनके लिए भी मुश्किलात हैं। तो जाहिर है वो सरकारी मुलाजिम थोड़ी हैं, वो वापडा के इसके उसके तो बिल देना पड़ता है। अपेरेंटली तो वो भी बात करेंगे, चाहे उन्हें ना भी देना पड़े, लेकिन दिखाना तो पड़ेगा। खैर भारी बिलों पर नेपरा को कड़ी तनकीद का निशाना बनाया गया है। कहा गया है कि नेपरा सार्फिन की बजाय EPPs का तहफ़्फ़ुज़ करता है। चेयरमैन नेपरा बिजली के टैरिफ और IPPs का दिफा करते रहे। अरकान ने बिजली पैदा करने वाली निजी कंपनीज पर भी कुछ सवालात उठा दिए हैं। चेयरमैन नेपरा बिजली के टैरिफ और बिजली के बिलों में इजाफों पर बात कर रहे थे, और एक जानिब हम देख रहे हैं कि बिलों में इजाफा हो रहा है, दूसरी जानिब जो ख़राब मुल्की मईशत है उसको संभाला देने के लिए भी निगरान हुकूमत सामने आई है और नया मौशी प्लान उनकी जानिब से बनाया गया है, जिसके लिए निगरान वज़ीर ख़जाना डॉक्टर शमशाद अख्तर ने कुछ तजावीज़ मुरतब कर ली हैं। वो तजावीज़ क्या हैं आपको बताते हैं। टैक्सों में इजाफा, अखराजात में कमी, तवानाई के शोबे में बेहतरी और निजकारी पर तवज्जो दी जाएगी। उन्होंने कहा है 3200 अरब हजम के बराबर अखराजात में कटौती की तजवीज़ भी दी गई है। 1300 अरब के मसावी टैक्स मरात को ख़त्म किया जाएगा। काबिल इंतकाल असासजात पर दौलत टैक्स लगाया जाएगा। टैक्स महसूलात को 13,000 रुपये अरब तक ले जाया जाएगा। निजकारी की सूरत में 460 अरब का मुनाफा मुतवक्के है और गैर ज़रूरी वजारतें ख़त्म करके 330 अरब की बचत भी मुमकिन होगी। इसके साथ साथ हुकूमती अखराजात में 10% तक कटौती की जाएगी। 950 अरब के तरक्याती प्रोग्राम में कट लगाया जाएगा और बंदरगाह की तोसी का मनसूबा भी तैयार किया जाएगा। माहीगीरी के शोबे को तरक्की दी जाएगी। मारूफ सनतकार हनीफ गौरी साहब हमारे साथ मौजूद है। हम उनसे जानते हैं कि मईशत कहाँ पे जाती हुई नज़र आ रही है, कुछ बेहतरी की उम्मीद हम लगा सकते हैं? हनीफ साहब से हम रब्ता करने की कोशिश करेंगे। एक जानिब हम देख रहे हैं कि बिजली की कीमतों में इजाफा हो रहा है, दूसरी जानिब निगरान हुकूमत ने एक नया मौशी प्लान भी तैयार कर लिया है और मुख्तलिफ जो तजावीज़ हैं वो दी गई हैं निगरान वज़ीर ख़जाना की जानिब से। निगरान हुकूमत ने जो है ना वो हम कह रहे हैं माशी प्लान तैयार कर लिया। मुल्क में मुंतखब हुकूमतें माशी प्लान तैयार नहीं कर सकी हैं। निगरान हुकूमत बेचारी क्या करेगी? कोई तो है जो निज़ाम मईशत चला रहा है, कोई कोशिश तो हो रही है ना जो हमें नजर आ रही है। वही है। अच्छा अभी मईशत संभाल लें, ठीक है संभाल ले, कोई तो संभाल ले। हम तो यही चाहेंगे ना कि मईशत को संभाला मिले। पाकिस्तान की अगर हम 9 बड़ी सरकारी इदारों की बात करें तो जनाब वो खसारे का शिकार हैं, जिनमें कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कॉरपोरेशन जिसका सालाना खसारा 108 अरब 50 करोड़ रुपए है, और इसके अलावा नेशनल हाईवे अथॉरिटी 94 अरब 30 करोड़ रुपए का खसारे का शिकार नज़र आती है।
आगे बढ़ें और दीगर हम अगर इदारों की बात रेलवे करें तो जैसे 50 अरब 20 करोड़ रुपए, ये पाकिस्तान रेलवे का खसारा देखें 50 अरब 20 करोड़ का है। आगे क्या है जी, PIA पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस 36 अरब 7 करोड़ रुपए। अगला जी ये पाकिस्तान स्टील मिल्स 20 अरब 60 करोड़ रुपए का खसारा मैं और आप दे रहे हैं। आगे दिखाइए जी अगला इदारा, ये आ गया जी PSO, ये है जी 14 अरब 80 करोड़ रुपए के खसारे में, ख़त्म हो गया बस। ये 9 पूरे हो गए, 9 बड़े सरकारी इदारे थे जो खसारे का शिकार नज़र आते हैं। अगर हम मौजूदा माली साल की उबैद बात कर लें, जुलाई ता अगस्त बैरूनी कर्जे और फंडिंग से 2 माह में 5 अरब 31 करोड़ डॉलर मिले हैं। और अगस्त 2023 का अगर हम रुख करें तो इसमें हमें मिले हैं 2 अरब 79 करोड़, सऊदी अरब से 2 अरब डॉलर मिले, चीन से 50 करोड़ 7 लाख डॉलर मिले। ये बैरूनी फंडिंग के हवाले से हम आपको बता रहे हैं कि कितनी फंडिंग हुई है अब तक। मुख्तलिफ ममालिक से जो कर्जे लिए गए उसमें 22 करोड़ 10 लाख डॉलर आलमी बैंक ने हमें दिए हैं। और इसके साथ साथ हम देखते हैं कि दीगर कहाँ से हमें 33 करोड़ 60 लाख आलमी इदारों से हमें मिले हैं। नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट से हमें 14 करोड़ 10 लाख डॉलर मौसूल हुए हैं। 20 करोड़ डॉलर का तेल भी हमने उधार की बुनियाद पर लिया है। और IMF से जो हमें फंड्स मिले हैं 1 अरब 20 करोड़ डॉलर, ये तमाम वो बैरूनी फंडिंग है जो हमें मिल चुकी है और अभी हमें उसी का इंतजार है। हमें ऐसा फॉरेन फंडिंग है हमारी, ये हैं वो ज़राए। ब्रेक के बाद मिलते हैं। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। और ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे मईशत के हवाले से, हम बिजली के बिलों की भी बात कर रहे थे जिसमें इजाफा हो गया है और 1 रुपये 82 पैसे फ़ी यूनिट इजाफे की तजवीज़ है। इसके साथ साथ निगरान हुकूमत की बात हो रही थी जिन्होंने नया मौशी प्लान तरतीब दे दिया है और इसकी इम्प्लीमेंटेशन देखना है होती है या नहीं, और अगर इम्प्लीमेंटेशन होती भी है तो मुल्क की मईशत संभलेगी, आवाम को कुछ रिलीफ मिलेगा या नहीं। हनीफ गोहर साहब मारूफ सनतकार हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। हनीफ साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक जानिब हम देख रहे हैं कि बिजली की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जबकि निगरान वज़ीर आज़म ये कह रहे थे कि बिल कम आएंगे। और अगर हम निगरान हुकूमत की बात करें तो एक नया मौशी प्लान भी उनकी जानिब से तरतीब दिया गया है। आपको क्या लगता है इम्प्लीमेंटेशन हो सकेगी उसकी? और उसके बाद बहुत शुक्रिया आपकी लाइन पे लेने का। देखिए, निगरान हुकूमत तो बड़े बड़े वादे कर रही है, लेकिन मैं समझता ये हूँ कि निगरान हुकूमत के पास इतनी भी इजाजत नहीं है कि वो 200 जो यूनिट है बिजली के उसको भी लोगों को रिलीफ दे सके, क्योंकि इस वजह से रिलीफ नहीं दे पाएगी क्योंकि IMF का प्रेशर पाकिस्तान के ऊपर इतना है, क्योंकि हम IMF के कर्जों में इतने डूब चुके हैं, हम अपने मुल्क की पॉलिसी अपनी मर्जी से नहीं बना सकते। आप ये देखें कि काफी पाकिस्तान में हड़तालें हुई, लोग बिजली के बिल जलाए, लोगों ने खुदकशियां की और प्राइम मिनिस्टर आखिर मजबूर हो के प्राइम मिनिस्टर ने कोशिश की कि मैं जो हूं तो किसी न किसी तरीके से रिलीफ दे सकूं, लेकिन उन्होंने पूरी कोशिश के बावजूद भी 200 यूनिट तक के बिजली के बिल वालों को वादा भी किया प्राइम मिनिस्टर ने कि हम ये रिलीफ देंगे, लेकिन चंद दिन के बाद आपने ये देखा कि IMF से उसकी परमिशन ली गई, लेकिन बदकिस्मती से IMF ने परमिशन नहीं दी और ये कहा कि आपको हम इजाजत नहीं देते, अगर आप ये रिलीफ देंगे तो जो हमारे टैक्स के जो आदाफ हैं वो टैक्स के आदाफ पूरे नहीं हो सकते। तो लिहाजा जो मैं ये समझता हूँ कि जो आज शमशाद अख्तर साहिबा ने जो आज जो पैकेज का ऐलान किया है उसे मैं जरूर अप्रिशिएट करूंगा। ये जरूर अच्छी पॉजिटिव अप्रोच है शमशाद अख्तर साहिबा की, और मैं ये समझता हूँ कि जितने भी हमारे प्राइवेट इदारे जो बहुत अरसे से नुकसान में हैं, जिस तरह से हम पहले भी बात करते रहे हैं कि प्राइवेटाइजेशन होनी चाहिए, जिसमें कि सबसे पहले मैं समझता हूँ कि 650 अरब रुपए से ज्यादा के नुकसानात PIA कर चुका है। इसी तरह स्टील मिल की अगर आप मिसाल लें तो स्टील मिल की भी वही पोजीशन है, और उसके अलावा आप पाकिस्तान रेलवे को देखें तो पाकिस्तान रेलवे भी हर साल सिर्फ नुकसान ही नुकसान कर रहा है। अगर मैं समझता हूं कि गवर्नमेंट इस किस्म की कोई पॉलिसी बनाती है कि जो इदारे नुकसान कर रहे हैं उसको बिल्कुल प्राइवेट सेक्टर की तरह से सोचा जाए कि प्राइवेट सेक्टर में अगर किसी बिजनेसमैन किसी में नुकसान करता है अपने किसी बिजनेस में, तो कोशिश वो करता है कि उस बिजनेस को वो क्लोज करे किसी भी सूरत में, क्योंकि हर साल उसे इंजेक्ट करना पड़ता है। तो पाकिस्तान को भी
हर साल इंजेक्ट करना पड़ रहा होता है और हम लातादाद कर्जे ले रहे होते हैं। प्राइवेटाइजेशन की बात तो हम बहुत पहले से सुन रहे हैं और अभी कुछ देर पहले हम एक पैकेज भी अपने नाज़रीन को दिखा रहे थे जिसमें हम दिखा रहे थे कितने सरकारी इदारे हैं जो कि खसारे का शिकार नजर आते हैं। इसके साथ साथ हमने टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर को देखा कि प्राइवेटाइजेशन के बाद ग्रोथ नजर आई है। आपको लगता है कि अभी भी सिर्फ प्लान की हद तक ही ये प्राइवेटाइजेशन को सोच रहे हैं, इम्प्लीमेंटेशन कब और कैसे आपको नजर आ रही है? अब देखें, प्राइवेटाइजेशन हो या कोई भी चीज हो, उन सबके लिए आपकी नीयत का ठीक होना जरूरी है। आपको मुखलिस होना पड़ेगा अपने मुल्क के साथ, अपने पाकिस्तान के साथ। जब आप सोचेंगे कि अब हम मुखलिस हो गए, जो कि आज मैं समझता हूं कि जब से ये इंटरिम गवर्नमेंट आई है, इनके जितने भी वुज़रा हैं या प्राइम मिनिस्टर हैं या आज जैसे शमशाद अख्तर साहिबा की बातें हैं, वो सारी हौसला अफजा बातें हैं। हमने पिछले दिनों गौहर एजाज साहब की बातें सुनी यहाँ पे, कॉमर्स मिनिस्टर की, क्योंकि हमारा ताल्लुक बिजनेस से है, कॉमर्स से है, तो मैं ये समझता हूँ कि गौहर एजाज साहब ने जितनी बातें भी की हैं, बहुत हौसला अफजा बातें की हैं। और इसके अलावा अगर इस इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर आप ये देखें कि हमारे आर्मी चीफ भी बहुत ज्यादा एक्टिव हुए हैं, जनरल आसिम मुनीर साहब। उन्होंने जो 5 सेक्टर्स के लिए जो एक इदारा बनाया है, जो कि इस्लामाबाद में जो कि हेड हो रहा है वन विंडो के हवाले से, अगर उन 5 इदारों के अंदर, यूनिट्स के अंदर पाकिस्तान में तमाम सनतकार मिलकर काम करना शुरू करें, तो मैं ये समझता हूं कि ये उनकी बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी। क्योंकि पाकिस्तान अगर चेंज होगा तो इसी इदारों के अंदर रहते हुए और पाकिस्तान की तरक्की हो सकती है। जैसे एनर्जी का शोबा उन्होंने चुना, जनरल लाइव स्टाफ का उन्होंने शोबा चुना, जिस तरह से इन्होंने माइन एंड मिनरल का शोबा चुना, IT का शोबा चुना और एग्रीकल्चर का शोबा चुना। तो मैं ये समझता हूँ कि ये 5 शोबे ऐसे हैं, अगर इसमें पाकिस्तान दिल लगी के साथ काम करें और पाकिस्तान के जितने बिजनेसमैन हैं, सनतकार हैं, इसमें वो काम करें, और जो ब्यूरोक्रेसी की जो हडल्स आती थी, मैं समझता हूँ कि अब जब वन विंडो की बात की है पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने, अगर वो हडल्स खत्म हो जाएंगी तो इंशाल्लाह ये शोबे बहुत जल्दी तरक्की करेंगे। और इनका जो रिजल्ट है, जिस तरह से हम इंटरिम गवर्नमेंट की परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं, तो आपको नहीं ऐसा लगता कि जो भी रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आएगी, इंटरिम गवर्नमेंट की जानिब से जो रोड प्लान बना दिया गया है, जो प्लान एक बना दिया गया है, तो इसी को आगे लेके जाना चाहिए? क्योंकि होता क्या है कि जब रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट आती है, पिछला सारा काम जीरो हो जाता है और उसके बाद फिर से स्टार्ट होता है, अपने प्लान्स बनाए जाते हैं, अपने विजन सेट किए जाते हैं, लेकिन होता क्या है कि अवाम के लिए कुछ भी नहीं हो पाता। आपकी बात से 100% एग्री करूंगा कि हमारी ये बदकिस्मती है कि हमारे यहाँ पर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आती है जो पिछली हुकूमत के जो अच्छे काम है उसका भी क्रेडिट उनको ना मिल जाए, इस वजह से उनकी पॉलिसियों को चेंज कर दिया जाता है। तो मैं बिल्कुल आपकी बात को इंडोर्स करता हूँ कि जो अच्छी पॉलिसियां हैं, जो मुल्क की तरक्की में गामजन है, उन पॉलिसियों को कंटिन्यू करना चाहिए, चाहे हुकूमत में कोई भी आए। मैं इंटरिम गवर्नमेंट की अगर ये पॉलिसियां बनी है, मैं समझता हूँ इंटरिम गवर्नमेंट भी उसे कंटिन्यू कर रही है। ये जो पॉलिसी जो मैंने आर्मी चीफ वाली बताई है, ये सारी की सारी पिछली जो हुकूमत थी शहबाज शरीफ साहब की, उस हुकूमत के दौरान बनी थी और शहबाज शरीफ साहब एज अ प्राइम मिनिस्टर उन्होंने एंडोर्स किया हुआ था। अब ये इंटरिम गवर्नमेंट इसे कंटिन्यू कर रही है और मैं समझता हूँ कि अगर इंटरिम गवर्नमेंट के बाद जिस तरह इलेक्शन कमीशन ने आखिरी जनवरी के अंदर इलेक्शन का अंदिया दिया है और अगर ये इलेक्शन जल्द से जल्द हो जाते हैं तो आने वाली कोई भी गवर्नमेंट हो, इन तमाम पॉलिसियों को उससे कंटिन्यू करना चाहिए। ठीक है, आने वाली गवर्नमेंट को इन तमाम तर पॉलिसीज़ को कंटिन्यू भी करना चाहिए। आपको ऐसा लग रहा है हनीफ साहब के मुल्क की मईशत जो है उसमें बेहतरी हो सकती है? जिस तरह से आपने कहा कि सारा नीयत का मामला, यानी कोई भी सिचुएशन मुश्किल नहीं है, इस सिचुएशन से निकलना इतना मुश्किल नहीं है जितना बना दिया जाता है, लेकिन नीयत नहीं है। देखिए, जिस दिन हो जाएगी तो उस दिन हमारे मुल्क से करप्शन खत्म होना शुरू हो जाएगी। आप ये देखें कि कोई भी इदारा हो या कोई भी सरकारी अफसर हो, उसकी कोशिश ये होती है कि जब तक मेरा कोई कट ना हो तो मैं इसके अंदर हौसला अफजा अपनी पेशरफ नहीं दे सकता। तो हमारे मुल्क का बहुत बड़ा अलमिया करप्शन है। अगर हम करप्शन के ऊपर काम करना शुरू करें तो मेरे ख्याल से फिर ये नियतें ठीक होना खुद ही शुरू हो जाएंगी। और अगर ये नियतें ठीक नहीं होंगी तो जैसे अभी सुप्रीम कोर्ट ने नैब के कवानीन बहाल किए हैं, तो मैं समझता हूँ कि नैब के कवानीन को इतना मजबूत होना चाहिए
کہ بیوروکریسی کے اوپر باقی لوگوں کے اوپر اتنے خطرات منڈلانے چاہیے کہ وہ کرپشن کی طرف نہ سوچیں، صرف اور صرف سوچیں تو اپنے ملک کی ترقی کے لیے سوچیں۔ بہت شکریہ حنیف گوہر صاحب، معروف صنعت کار ہمارے ساتھ موجود تھے، اور بالکل درست ہے، ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے، چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے، نیت درست ہونی چاہیے، تو کسی بھی صورتحال سے نکلنا اتنا ناممکن نہیں ہے جتنا کہ بنا دیا جاتا ہے۔ اور ملک کی جو معیشت ہے اس میں بحالی کے لیے جو نگران حکومت کام کر رہی ہے، اقدامات کر رہی ہے، ان کو بھی ہم سراہ رہے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ جو ریپریزنٹیٹیو گورنمنٹ ہے وہ بھی اسی کو آگے لے کے چلے اور اپنے کچھ ایسے پلانز بنائے جس کو امپلیمنٹ بھی کر دیا جائے۔ ویلکم بیک۔ پنجاب بھر میں آج شعبے چشم کے کیسز میں نان سٹاپ اضافہ ہوا ہے۔ ایسے میں پنجاب حکومت نے کل سے اتوار تک نجی اور سرکاری اسکولوں میں عام تعطیل کا اعلان کر دیا ہے۔ جمعے کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سرکاری چھٹی ہوگی۔ اتوار کو ہفتہ وار چھٹی کے بعد سوموار کو اسکولز دوبارہ کھلیں گے۔ چھٹیوں کا اطلاق پورے صوبے پر ہوگا۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول راوی روڈ کا اچانک دورہ کیا، اس کے بعد انہوں نے یہ اعلان کیا۔ حکومتی ہدایات کے باوجود شعبے چشم کے شکار طلباء اسکولز میں حاضر تھے، اور ایسے میں انہوں نے کہا ہے کہ اب اسکولز جو ہیں وہ سوموار کو کھلیں گے۔ 3-4 دن کا آرام دیا گیا ہے، اور ایسے موج ان بچوں کے ہو گئی جن کی آنکھیں ٹھیک ہیں۔ ہاں بالکل ایسے ہی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ انسانی جانوں سے کھیلنے والے قانون کے شکنجے میں آ گئے ہیں۔ مضر انجیکشن بنانے والے 2 ملزم گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ ایک ملزم عاصم خالد کو فیصل آباد سے، جبکہ دوسرے بلال رشید کو عارف والا سے پکڑا گیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ عاصم خالد کا بینائی سے متاثر کرنے والے انجیکشن بنانے کی تیاری میں مرکزی کردار ہے۔ پنجاب حکومت نے اس معاملے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی بھی بنا رکھی ہے، اور اب تک غیر معیاری انجیکشن کے باعث متاثرہ مریضوں کی جو تعداد ہے وہ 77 ہو گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں کہ انجیکشن سکینڈل کا ہر کردار پکڑا جائے گا، کسی کے دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ 7 سے 8 دن میں ایک ڈیٹیل رپورٹ بھی آ جائے گی، تو اس طرح سے اس معاملے کو کلوجر مل جائے گا۔ لیکن جن کو پریشانی سے گزرنا پڑا، جو انفیکٹڈ ہو گئے یا بینائی چلی گئی، متاثر ہو گئی، ان کا کیا ہوگا؟ آنکھوں کے مضر انجیکشن کے بعد حکومت ان ایکشن ہے، جس طرح سے ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ غیر رجسٹرڈ اور سمگلڈ ادویات کے خلاف کریک ڈاؤن کا بھی حکم دے دیا گیا ہے۔ ڈریپ کو ایسی تمام ادویات کی جو سیل ہے، سٹوریج اور ڈسٹریبیوشن فوری بند کرنے کی ہدایت دے دی گئی ہے۔ وفاقی وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان یہ کہتے ہیں کہ غیر رجسٹرڈ جعلی ادویات میں ملوث عناصر کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی۔ مارکیٹس میں نگرانی کا دائرہ کار بھی بڑھایا جائے گا۔ عوام کو معیاری اور محفوظ ادویات کی بلا تعطل فراہمی کے لیے مؤثر اقدامات بھی کیے جائیں گے۔ اب یہ جو دائرہ اختیار ہے وہ تو بڑھتا جائے گا، یہ سرکل، کیونکہ ایک وہ جو یہ بنا رہے ہیں، دوسرے بعد وہ ڈاکٹرز جو اس میں ملوث ہیں جو کہ پرسکرائب کر رہے ہیں، اور اس کے بعد اور پھر جو اس کو بیچ رہے ہیں۔ تو خیر، لیکن آگے بڑھتے ہیں۔ بشرا بی بی سے متعلق اپڈیٹ ہے۔ آڈیو لیکس طلبی نوٹس کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی ہے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے بشرا بی بی کے طلبی کے سمن معطلی کے حکم میں 31 اکتوبر تک کی توسیع کی ہے۔ عدالت نے سابق وزیر اعظم کی اہلیہ کا کیس سابق چیف جسٹس ثاقب نثار کے بیٹے کے کیس کے ساتھ یکجا کر دیا ہے۔ سماعت ملتوی ہو گئی ہے، 31 اکتوبر تک یہ معاملہ چلا گیا ہے۔ اس بیچ جو ہے وہ دونوں کیسز اب ایک ساتھ سنے جائیں گے۔ ثاقب نثار کو ہی بلایا تھا، ثاقب نثار کے بیٹے کو بلایا تھا معذرت کے ساتھ، جو کمیٹی بنائی گئی تھی پارلیمنٹ کی طرف سے، اور اس کے علاوہ بشرا بی بی کی بھی طلبی کا معاملہ تھا۔ اب یہ دونوں ایک ساتھ سنے جائیں گے، اور دیکھتے ہیں آڈیو لیکس کا ہوتا کیا ہے۔ لیکن آڈیو لیکس کرتا کون ہے، اس پہ بھی کمیشن بننا چاہیے۔ خیر، لیکن ہمیں اب تک کے لیے اجازت لینی ہے۔ آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی کل۔ اللہ نگہبان۔